Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala azza wa jal. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala azza wa jal fi qur'anil majid wal furqanil hamid. Ya ayyuhan nas a'budu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال عز وجل في مقام الآخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم Inna asdaqal hadisi kalamullah wa ahsan al hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdasatuha wa kulla muhdasatin bida wa kulla bidaatin zalala wa kulla zalalatin finnar wa qala al nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man ahabba sunnati faqad ahabbani man ahabbani kana ma'i fil janna aw kama qala alayhi salatu wa salam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamman bil khair Rabbi zidni ilma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Muazziz wa muhtaram aaj ke is nashist ke master of conduct Dr. Samir ka aur samain mein se mere bhaiyon ka aur mere behnon ka main islamic tareeqe se istiqbal karta hu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah subhanahu wa ta'ala ki salamati rehmat wa barkat aap tamam logon pe ho تمام حمد و ثنا کا مستحق اللہ اکیلا ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا درمیان میں سب کچھ کو پیدا کیا اور جس کے بارے میں آج ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں اس جنت کو بھی پیدا کرنے والا اللہ ہی ہے اور اپنے سرکش بندوں کے لیے جو گھوٹالے والی جگہ ہے جہنم اس کو بھی پیدا کرنے والا واحد اللہ ہے اور ہم سب پہ رحم کرنے والا اللہ ہے اور سب سے جو ہے حساب لینے والا بھی اللہ ہے حشر کے میدان میں تمام لوگوں سے حساب کتاب لینے والا اور ان کے اعمال کے مطابق انہیں سزا یا جزا دینے والا اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے تمام حمد و ثنا ہے بے شمار درود و سلام ہو خاتم النبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آج جو اعلان کیا گوا عنوان ہے جنت کے حسین مناظر اور اس کے حقدار میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ میرے زبان کے گراہوں کو کھول دے اور میرے اس عمر میں میرے اس کام میں میرے لئے آسانی عطا فرمائے جو بھی میں چھوٹی سی علم میں سیکھا ہوں قرآن اور حدیث کے روشنی میں اور علماء دین کے تفصیلات میں آج میں آپ تمام لوگوں تک مختصراً ایک بہت بڑی ٹاپک ہے جس کے اوپر گھنٹے بیان کر سکتے ہیں لیکن جو وقت ہمیں اللہ نے عنایت کی ہے میں کم سے کم اس کے اندر خصوصی بات رکھنے کی کوشش کروں گا اللہ تعالیٰ میرے اس عمر میں میری مدد فرمائے آمین یا رب العالمین جنت کے بارے میں ہم سب تصور کرتے ہیں اور ہر ایمان والے کو مسجد کے اندر ایسے دعوتی اداروں کے ذریعے سے جہاں کہیں بھی واعظ و نصیحت ہوتی تو آخر کار اس کو ایک چیز سے لبھایا جاتا اس کو اس چیز کے طرف متوجہ کیا جاتا تاکہ اس کے کشش میں وہ اللہ کی عبادت کریں اور غیر اللہ کے ساتھ اللہ کو شرک کرنے سے جو ہو بچ جائیں اور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے یہ کہتے ہوئے آخر کار اس کو اس کے طرف متوجہ کیا جاتا کہ وہ ہے جنت جنت کیا ہے اور جنت کا بیان کیا ہے جس کو آج تک کسی آنکھ نے نہیں دیکھی جس کو آج تک کسی آنکھ نے نہیں دیکھی نہ ہی اس کے بارے میں کوئی گمان کر سکتا ہے ویسے جنت کے بارے میں میں کیا بیان کر سکوں کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جنت کے بارے میں آپ کیا کہو گے حالانکہ اس کو آپ نے دیکھا ہی نہیں اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام آئے تو تمام لوگوں نے اپنی امتوں کو اس جنت کے بارے میں نصیحت کی تھی اس جنت کے بارے میں خوشخبریاں سنائے تھی اور اس جنت کو پانے کی جستجو میں وہ خود نبی بھی لگے ہوئے تھے اور ان کی امت کو بھی اس کی طرف متوجہ کرا رہے تھے میرے بھائیو آج تک نہ کسی نبی نے اس کو دیکھا ہے نہ کوئی آنکھ اس کو دیکھ سکی ہے نہ کوئی کان اس کے بارے میں گمان رکھتی ہیں نہ کوئی دل اس کو محسوس کرا ہے تو ایسے چیزوں کے بارے میں میں کیا بیان کر سکوں میں تو صرف آپ کو اس باتوں سے وابستہ کرانا چاہتا ہوں
جو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے قرآن عظیم میں اس کی تفصیلات کو بیان کرتا ہے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تفصیلات کو بتاتے ہیں محض صرف ان تعلیمات کے ذریعے سے جو بھی علم میں حاصل کرا ہوں بس آپ تک پہنچاؤں یہ میری نیت ہے آج میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالی میری اس عمر میں میری مدد فرمائے آمین اور ہم جو بھی کہیں گے قرآن اور احادیث کا بھرپور حوالے کے ساتھ کہیں گے کیونکہ ہماری اوقات نہیں ہے کہ ہم قرآن کی تفصیلات کو آپ کو بتا سکیں علماء دین کے نسبت میں ہم تو ان کے پیروں کے دھول کے برابر بھی نہیں آ سکتے علماء کے اپنی مقام ہے اپنا مرتبہ ہے تو وہ علماء کے ذریعے سے آپ اکثر سنا کرتے ہیں لیکن جب دین کی بات آتی تو اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کی تبلیغ کو صرف انبیاء تک محدود نہیں کرے اگرچہ وہی بات ہوتا تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اس دین کو آگے نہیں بڑھاتا یہ دین صرف انہی سے مختتل وہی ہو جانے کی تھی لیکن آج بھی ہم اس کی دعوت و تبلیغ کر رہے ہیں تو اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری جلد نمبر 4 کہ حدیث نمبر 3461 میں 3461 میں پھیلا دو اگرچہ میری ایک بھی بات آپ کو معلوم ہے تو فوراً اس کو پھیلا دو بولے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو اس حدیث کے نسبت میں میں آپ لوگوں تک جو ہے ان تعلیمات کو پڑھ کے اس کے اوپر ہوم ورک کر کے میں آپ تمام لوگوں تک آیا ہوں ویسے میری کوئی علم نہیں ہے میں جو بھی کہوں گا محض قرآن اور حدیث کے حوالے سے کہوں گا انشاءاللہ تو آئیے آج جنت کے بارے میں جانکاری دیں گے جنت کیا ہے جنت کا لغوی معنی کیا ہے جنت کے تعلق سے ورڈ جنت کو اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کے اندر اکثر جگہ پہ جو ہے اس کو وضاحت کے ساتھ فرمایا ہے جنت کا لغوی معنی آتا ہے باغ گارڈن آف پلیجر جس جگہ پہ جانے کے بعد ہم سکونت محسوس کرتے ہیں ایسی جگہ کو جنت کہتے ہیں اور جنت کا لغوی معنی گارڈن اور باغ کے آتا ہے ایک خوبصورت باغ آج جو میکانیکل لائف جو ہم گزر رہے ہیں اس میں ہر ہفتے کے دن شام کے وقت یا اتوار کے دن کم از کم ہمارے بچوں کو جو ہے باہر گارڈن کو لے جانے کی کوشش کرتے ہیں کس نیت سے تاکہ میرا بچہ تھوڑا سا ٹہل سکے پھر سکے اور اس کے مزاج جو ہے پلیجر فل ہو سکے سکونت والے ہو سکے اور اچھے مزاج ہو سکے میکانیکل لائف میں پولوشن والی جگہ پہ ہم رہتے ہم اکثر جو ہے دیوانے ہو جاتے ہیں تو اسی لیے تھوڑا ٹہلنے کا دل کرتا ہے تو اسی لیے ہم باغ کو چلتے ہیں ہم پکنک منانے کے لیے جاتے ہیں نیت کیا ہوتی تاکہ دلوں کو ذرا سکونت حاصل کریں تو یہ جو دنیا کی گارڈن کی بات ہو رہی ہے ہم اس بات کو اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ آخرت کی گارڈن ہے جس کو پانا ہم میں سے ہر ایک کا مقصد ہے اور گارڈن میں جب جائیں گے تو ہی ہم اللہ کو دیکھ سکیں گے اللہ اکبر اللہ کو دیکھ سکیں گے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں جب جنتی جائیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی ان تمام لوگوں کو دکھے گا تمام لوگ اپنے ہی آنکھوں سے اللہ کو دیکھ سکیں گے اللہ کی عرش کی وسعت کیا ہے میرے بھائیوں وسیع کرسی یہ السماوات والارض اللہ کی کرسی آسمانوں اور زمینوں کے اوپر پھیلی ہوئی ہے آسمانوں اور زمینوں کے اوپر پھیلی ہوئی ہے اگرچہ ہم آسمان کی طرف نظر اٹھاتے ہیں تو کم از کم 3000 ستاروں کو دیکھ سکتے اس سے زیادہ تو ہماری پہنچ ہو ہی نہیں سکتی پھر ایسی کائنات کو ہم نہیں دیکھ سکتے تو ہم اللہ کو کیسے دیکھیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور قرآن کے اندر بھی اس کی تفصیلات میں آگے چل کے بتاتا چلوں تو ایسی جنت کو ہم کس قدر سمجھ سکیں گے اور اس کو پانے کی کیا کوشش کر سکیں گے ان تمام تفصیلات سے میری گفتگو گزرے گی سب سے پہلے آئیے جنت اللہ نے کس طرح سے بنائی جب آدم کو بھی نہیں بنایا تھا اللہ سبحانہ وتعالی تو اس وقت جنت اور جہنم کو بنا دیا کائنات کے ہر ذرے کو بنا دیا تو آخر میں جب یہ اللہ کے بنانے کے تعلق سے بات آتی ہے تو اللہ نے اپنے پیارے مخلوق کو جس کے لیے اللہ تعالیٰ یہ جنت رکھا ہے اس مخلوق کو آخر میں پیدا کیا آدم علیہ السلام اور ان سے ان کا جوڑا اور ان سے جو ہے تمام کثیر تعداد میں عورت اور مرد جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنا رکھا پھر تمام لوگوں کو کہتا ہے کہ تم اس کے طرف بڑھو اس کے طرف دوڑو تو بہرحال جنت کہاں ہے اللہ نے کس سے بنایا صحیح مسلم جلد نمبر 9 جلد نمبر 7 حدیث نمبر 7172 میں اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے جنت کو بنایا اللہ اکبر جنت کو اللہ کس سے بنایا ہم لوگ کو اللہ نے کھن کھناتی ہوئی مٹی سے بنایا اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر سورہ الرحمن سورہ نمبر 55 آیت نمبر 14 میں فرماتا ہے
अल्लाह ने इंसान को खनखनाती हुई मिट्टी से बनाया, मिन सलसालिन कल पक्कार, खलखल इंसान मिन सलसालिन कल पक्कार व खलखल जानना मिमारिज मिन्नार। अल्लाह कहता है कि हमने मिट्टी से इंसान को बनाया और नार अंगार से जो है जिन्नात को बनाया। इसी तरह से हर शय से अल्लाह ने सबको बनाया, लेकिन जब जन्नत को बनाने की आई बारी तो अल्लाह ने जो है अपनी रहमत से जन्नत को बनाया। अल्लाह अकबर, रहमत ही रहमत है। वो अर्रहमान जिसको हम रोज रोज सूरह फातिहा के अंदर पढ़ते हैं कि अर्रहमान, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान अर्रहीम, उसका रहमत से जो है अल्लाह ताला ने जन्नत को बनाया। और जन्नत कहां है? अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जामिया तिर्मिजी जिल्द नंबर 4 की हदीस नंबर 2531 में, अल्लाह के अर्श के नीचे जन्नत है और अर्श के बिल्कुल नीचे जन्नतुल फिरदौस है। जब आप देखेंगे जन्नत क्या है, तो जन्नत के पूरे 100 दर्जात है। दर्जा नंबर 1 बड़ी तख्ती, आप तस्वर करो, हमारे दुनिया के मामले में समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जन्नत नंबर 1 क्या है? पहली इब्तदाई जन्नत जो होती है, अदने से अदना जन्नते जिसको पाने की कोशिश में लगा रहता है तो वह सबसे पहली जन्नत है। और जन्नतुल फिरदौस क्या है? उसके बाद के उसके छोटे से अर्ज उसका जो छोटा सा है था, तो वो छोटी तख्ती, इस तरह से फिर छोटी, इस तरह से, इस तरह से आप देखते जाएंगे, इस तरह से सबसे टॉप पोजीशन में होंगी जन्नतुल फिरदौस। जन्नतुल फिरदौस अल्लाह के अर्श के बिल्कुल नीचे है और उसके नीचे बाकी के 99 दर्जे हैं जन्नत के। बहरहाल अर्श के नीचे अल्लाह ने इस जन्नत को रखा है। और जहन्नम कहां रखा है अल्लाह ताला? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जहन्नम, कभी और मरतबा इंशाल्लाह इसके तफसीलात को मैं दूंगा इंशाल्लाह, अल्लाह ने मौका इनात किया तो, जमीन के गहराई से गहराई के दरमियान में जहन्नम को अल्लाह ताला रखा है, जिसको पाताल बोलते हैं। मैं और आप क्या बोलते हैं? पाताल। पाताल में धस दिया जाएगा उसको, यानी जमीन के गहराई से गहराई वाले हिस्से में अल्लाह ने जो है जहन्नम को पैदा कर रखा है। और वो हकीकतन किस जमीन पे है हम नहीं जानते, वो उसका इलम तो बहस अल्लाह ही जानता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन के गहराई में जहन्नम को पैदा किया, जहन्नम को रखा है, और अल्लाह ताला अपने अर्श के नीचे बिल्कुल जो है, अर्श बोले तो मेरे भाइयों रहमत ही रहमत है। अल्लाह के अर्श के साये में आने वाले बहुत सारे खुश नसीब है, अहादीस के अंदर बहुत सारे लोगों की तफसीलात आती है। तो जन्नत को अल्लाह ताला ने अर्श के नीचे रखा है। और जन्नत की तफसीलात क्या है? अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जामिया तिर्मिजी जिल्द नंबर 4 के हदीस नंबर 2560 में, अल्लाह ताला ने जब जन्नत को और जहन्नम को बनाया, बड़ी प्यारी हदीस है, सुनिए, बड़ी प्यारी हदीस है और ये सोचने वाली हदीस है मेरे भाइयों। अल्लाह ताला ने जब जन्नत और जहन्नम को बनाया तो अपने करीबी मलाइका में से जिब्राइल को बुलाया, ऐ जिब्राइल जरा जाओ उस जन्नत की सैर करके आओ। जिब्राइल जब जाते हैं उस जन्नत की सैर करके आते हैं और फरमाते हैं ऐ अल्लाह सुभानहु व तआला, वाकई तूने बेहतरीन नियामतों से उसको सजाया है, उसके अंदर सजाया है बेहतरीन नियामतों से, हर एक भी इसकी कोशिश में जस्तजू करता ही रहेगा। तो फिर अल्लाह ताला फरमाता है जिब्राइल फिर जाओ और फिर देख के आओ बोलता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिब्राइल फिर जाते हैं और देखते हैं कि जन्नत के अतराफ को अल्लाह ताला ने मुश्किलात से सजा रखा है। अल्लाह ताला जन्नत के अतराफ मुश्किलात से सजा रखा है। तो जिब्राइल वापस दौड़ के आते हैं और फरमाते हैं ऐ अल्लाह सुभान व तआला जल्ले जलालहु तेरी शान की कसम, मैं ये गुमान करता हूं कि शायद ही कोई इसमें जा सकेगा। अल्लाह अकबर, क्योंकि इसके अतराफ तूने ऐसे मुश्किलात वाले जगह को रखा है कि इसको जाने की कोशिश कोई करता ही नहीं, ये इतने हार्डशिप्स के दरमियान में अतराफ में रखा है, तो मैं गुमान करता हूं कि शायद इसके अंदर कोई जाएगा। तो अल्लाह सुभान व तआला फरमाता है जा ए जिब्राइल जाओ और मेरी जहन्नम को देख के आओ। तो जिब्राइल जाते हैं और जहन्नम को देख के आते हैं, फरमाते हैं ला हौला वला कुव्वता ऐ अल्लाह सुभान व तआला तेरी जहन्नम बड़ी दर्दनाक अजाब वाली जगह है, हर एक भी अगर चीज को पता चलता तो वो उससे बचने की हमेशा कोशिश करता। तो जब अल्लाह फरमाता है जिब्राइल फिर जाओ बोलता, जिब्राइल फिर जाते हैं और देख के आते कि दौड़ के आते और फरमाते ऐ अल्लाह सुभान व तआला तेरी जलाल की कसम मैं गुमान रखता हूं कि शायद ही इससे कोई बच सकेगा। अल्लाहू अकबर, जन्नत के ताल्लुक से क्या बोले? शायद ही इसमें कोई जा सकेगा बोले। जहन्नम के ताल्लुक से क्या बोले? शायद ही इससे कोई बच सकेगा बोले। क्योंकि अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सही मुस्लिम जिल्द नंबर 7 के हदीस नंबर 7130 में, हुफ्फतिल जन्नतु बिल मकारिही, जन्नत को अल्लाह ने तकलीफों से सजाया है,
وَحُفَّتِ النَّارُ بِالشَّهَوَاتِ اور اللہ نے جہنم کو خواہشات سے سجا دیا ہے. دنیا میں آج خواہشات کے پیچھے لوگ بھاگتے رہتے ہیں, مجھے وہ چاہیے مجھے یہ چاہیے. دنیا کے بارے میں ہمیشہ سوچ, کیا ہم وہ آخرت کے بارے میں کبھی سوچیں؟ تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حفت الجنت بالمکاری, بے شک اللہ نے جنت کا راستے کو مشکل بنا دیا ہے, اس کے اطراف بہت سارے تکلیفوں کو رکھ دیا ہے. وحفت النار بالمکاری, وحفت النار بالشہواتی, اور جہنم کے اطراف لغزشوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ سجا دیا ہے, خواہشات کو رکھ دیا ہے, جس کے جستجو میں انسان لگا ہوا تھا ہے آخر کار وہ جہنم میں جاتا. اسی لیے جبریل فرماتے ہیں اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے گمان ہے کہ شاید ہی اس سے کوئی بچ سکے گا, کا مطلب اس کے اندر جانا ہی جانا ہے سب کو, جا کے گر جانا چاہیے گر جانا چاہیے. بولے یہ جنت اور جہنم کے نظارے ہیں میرے بھائیو. اب آئیے جنت کے تعلق سے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور کیا کہتے ہیں. صحیح جامعہ ترمذی جلد نمبر 4 کے حدیث نمبر 2531 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں 4 دریا ہیں. ایک دریا دودھ والا دریا, دوسرا پانی والا دریا, سفید پانی جو ہم پینے کے لیے کوشش کرتے ہیں, منرل واٹر سے بھی بہتر ہو, منرل واٹر جو ہمیں آج بہتر سے بہتر جانتے ہیں اس سے کہیں درجے بہتر ہوں گا, تیسرا شہد کا, اور چوتھا جو ہے خمر کا یعنی شراب کا. یہ 4 دریائے اللہ تعالیٰ نے اس جنت کے اندر رکھ دیا ہے, 4 دریائے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور حدیث ہے کہ 4 دریاؤں میں سے یوفریٹس اور نیل میں, جو ہمارے دنیا کے یوفریٹس اور نیل کے دو دریاؤں میں جو پانی آتا ہے تو وہ جنت سے آتا ہے. بولے جنت کے شجرت الممتحہ سے بہتے ہوئے جو ہے اس دریاؤں میں پانی جو آتا ہے. بولے جب آپ نے جنت اور جہنم کی سیر کی تھی معراج کے دوران میں, تو اس طرح سے جو ہے دنیا میں بھی اس کے تھوڑے چیزوں کو جو اللہ تعالیٰ رکھ دیا ہے, میں آپ کو چل کو اس کو بتاتا چلوں گا. اب میں کیا بولا آپ کو, جنت کس طرح سے اللہ نے بنائی اور جنت کے اطراف کیا تھی اور جنت کہاں ہے, اس کے تفصیلات آ گئے. اب آئیے جنت میں اور کیا کیا چیزیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سلسلہ احادیث صحیح جلد نمبر 6 کے حدیث نمبر 3927 میں, 3927 میں, سب سے پہلے اس جنت کو جانے والے, جنت میں جانے والے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بعد دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام جائیں گے, بعد میں صحابہ کرام جائیں گے, یعنی میرے اور آپ کے نبی کے صحابہ سب سے پہلے جائیں گے, بعد میں دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ جائیں گے, اور آخر میں جب مومنین اولیاء اللہ, مومنین میں سے بہتر جو ہوں گے وہ اولیاء اللہ. اولیاء اللہ کا جوڑا رانگ تصور ہے ہمارے پاس. اولیاء اللہ کس کو بولتے ہیں؟ جو آج کل جو پبلسٹی ہو رہا ہے نا, ان کا عرس ان کا عرس, صرف ہم انہی لوگوں کو اولیاء جانتے ہیں. میرے بھائی اللہ تعالیٰ ہر مومن کو اور دوسرے مومن کو اولیاء کہتا ہے. سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 71 جب آپ پڑھیں گے بعضہم بعض اولیاء بعضن, ہر مومن مسلمان دوسرے مومن مسلمان کا اولیاء ہے. بولے اب آپ کیا کہیں گے, وہ عرس ان کا بھی کریں گے کیا؟ ہم مریں گے تو ہمارا بھی عرس کریں گے؟ تو ہم عرس کا تھوڑا رانگ کانسیپٹ کر لیے. جو برتھ ڈے ہے نا, یہ عرس وغیرہ کا وہ رانگ کانسیپٹ ہے. اولیاء ان کو ہم کو نہیں کہتے میرے بھائیو. سب سے بہتر جو تقویٰ والا رہتا تو انشاءاللہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی نسبت اولیاء کے درجے میں کریں گا, اور اللہ کس کو بنانے والا وہ اللہ ہی بہتر جانتا. ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہم متقی مسلمان بن کے رہے, تو انشاءاللہ ہمارا درجہ بھی شاید ہی اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ وہی بھی پہنچیں گے. انشاءاللہ کئی سارے مفکر کرام ہیں دنیا کے اندر جو ہمارے اس دین کو آسان کر کے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں, تو وہ بھی انشاءاللہ اولیاء اللہ میں آئیں گے میرے بھائی. اور ان سے بہتر تو کوئی ولی ہو ہی نہیں سکتا, ان سے بہتر تو کوئی ولی ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن کے تعلیمات کو اچھے سے اچھے انداز میں لوگوں کو سمجھائے. بہرحال اولیاء اللہ بعد میں جائیں گے, بعد میں جو ہے ہم جیسے میں اور آپ میں سے انشاءاللہ انشاءاللہ ہم سب کو اللہ نصیب کرے جنت, کہ ہم میں سے جو پرہیزگار ہوتے ہیں جو متقی ہوتے ہیں وہ بھی انشاءاللہ جائیں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے جب جنت میں یہ لوگ جائیں گے تو کس عمر میں جائیں گے. ایک مرتبہ ایک بڑھیا آ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہنے لگی اے اللہ کے نبی کیا میں جنت میں جا سکوں گی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق کرنے کا انداز دیکھیے, بوڑھیا جنت میں نہیں جاتے. بولے اللہ اکبر, بوڑھیا
جنت میں نہیں جاتی بولے بڑھیا ناراض ہو گئی پریشان ہو گئے یا اللہ میں کیا کر سکتی اب میرے کون سے اعمال میں بڑھا سکتی کہ میں جنت میں نہیں جا سکتی اللہ کے نبی نے کہا کوئی دوسرا کہتا تو میں ایسے ہی مان لیتی تھی لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال کبھی جھوٹی نہیں ہو سکتی یہ کیا ہوگا میرے کون سے اعمال باقی رہ گئے کہ میں اب تک اس عمل کو نہیں کر سکی بول کے دوڑتے رہتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے اور کسی صحابی کو کہتے کہ جاؤ اس بڑھیا سے کہو جاؤ اس بڑھیا سے کہو کہ بڑھاپے میں کوئی جنت میں نہیں جا سکتا لیکن جوان ہو کے جائے گا بولے اللہ اکبر جنت میں جب جاتے ہیں اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سلسلہ احادیث صحیح جلد نمبر 6 حدیث نمبر 3976 میں 3976 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب جنت میں جائیں گے تو 30 سے 33 سال کی عمر کے اندر ہر عمر والے کو بٹایا جائیں گے چاہے وہ بڑھاپے میں مرو چاہے وہ بچپن میں مر جائے یا کوئی جوانی کے حالت میں مر جائے مرنا جیسے کون سے بھی عمر میں رہو لیکن جب جنت میں جائیں گے تو نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 30 سے 33 سال کی عمر میں جو ہے وہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے ہٹے کھٹے عمر والے 30 سے 33 سال کا عمر کیا ہوتا ہے میرے بھائیوں نہ ادھر سے بچپنا نہ ادھر سے شرارتی پن نہ کوئی جوانی کی لغویات ہوں گے 30-33 میں تو پورے جوروا بچے ہو جائیں گے اور آسان سے ہو جائیں گے اس کی زندگی جو ہے تھم ہو جائیں گی پوری دنیا دیکھ کے رہتا نا انہیں ابھی جوری کی خصوصیات کو بھی دیکھ کے رہتا بچوں کا باہر بھی پڑھ کے رہتا 30-33 میں سدھرتے رہتا لیکن اس کے اندر جوانی باقی رہتی ہے اللہ اکبر اور اچھی خاصی جوانی باقی رہتی ہے کہ گھسا کسی کو مار دیا تو وہاں پھٹ جا سکتا ہو ایسی ہٹی کٹی جوانی میں جو ہے لوگ جنت میں جائیں گے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب یہ جنت میں جائیں گے تو ان کی قد ان کا ہائٹ 90 کیوبٹ ہوگا بولے اللہ اکبر 90 کیوبٹس 60 گز جانتے نا ہم 60 گز ہوں گی اور یہ 60 گز کس کی ہائٹ ہے اپنے باپ آدم کی ہائٹ پہ جائیں گے بولے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب جنت میں جانے والے مرد حضرات اپنے باپ آدم جیسے ہوں گے انہی کے چہرے سے ہوں گے انشاءاللہ اور ان کی قد کے اندر ہوں گے اور وہ جنت میں داخل ہوں گے بولے 60 قد والے کوئی تصور کر سکتے ہیں ہم سے 10 گنا زیادہ ہائٹ ہمارے سے 10 گنا زیادہ ہائٹ میرے بھائیوں جب جنت میں جائیں گے تو یہی ہائٹ سے جائیں گے اور اگر اللہ نہ کرے کہ کوئی جہنم میں جانے والا ہے تو اس کی ہائٹ کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں جہنم میں جانے والا جہنمی کا ایک دانت احد پہاڑ کتا ہوتا بولے اللہ اکبر احد پہاڑ کے اتنا اس کا دانت ہوتا بولے اس کی جسامت کو سوچئے اس کی سٹرکچر کو سوچئے کہ وہ کتنا بھاری ہوں گا میرے بھائیو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنمی اگرچہ نیچے بیٹھ جائے تو مکہ اور مدینہ کے درمیان کی مسافت کو بھر لیتا بولے اللہ اکبر 450 کلومیٹر کا ڈسٹینس ہے دونوں میں 450 کلومیٹر کا ڈسٹینس مکہ اور مدینہ کے درمیان میں ہے جہنمی اگرچہ نیچے بیٹھتا کھانے کے لیے جیسے ہمیں بیٹھتے نا نیچے بیٹھتا تو مکہ اور مدینہ کی مسافت کو بھر جاتا بولے یہ جہنم کے سائز ہے جہنمیوں کے سائز ہیں اور جنتی کے سائز کیسی ہیں اپنے باپ آدم کے سائز پہ اپنے باپ آدم کے قد میں جو ہے وہ جنت میں جائیں اب جنت میں جانے کے بعد اللہ تعالیٰ دنیا میں کیا کیا وعدے کرا ہے ان لہم جنات تجری من تحتہا الانہار جس کے نیچے نہریں بہتے ہوں گے اور وہ حقیقی معنی میں کیسا ہے وہ اللہ ہی جانتا جس کے نیچے نہریں بہتے ہوئے ہوں گے ہم ایسے ٹھہر کے رہتے ہیں لیکن نیچے سے جو ہے پانی کی نہر چلتے رہتی سفید پانی کی نہریں چلتے ہوتی ہیں اس میں سے بڑے بڑے مچھلیاں بھی جاتے رہتے ہیں اور یہاں تو ہمیں پیسے رکھ کے خریدنا پڑتا پھر اس کو دھونا پڑتا اس کی غلاظت کو دور کرنا پڑتا وہ بو رہتی اور اس کو ناک پکڑ کے دھوتے پھر کھانے جاتے ہیں ناک کھول کے کھاتے وہاں پہ سب کی ضرورت نہیں رہتی جب بیٹھیں گے ہم خواہش کریں گے کہ ہم کاش کے مچھلی کو میں کھا سکتا مچھلی کو فوراً اس کا لقمہ اس کے منہ میں چلا جائے گا اللہ اتنا سارا جنتی کے لیے یہ فضیلتیں ہیں میرے بھائیوں جس چیزوں سے اللہ تعالیٰ یہاں پہ روکتا ہے وہ وہاں پہ دے رہا ہے اللہ کہتا ہے کہ خمر کو آپ قریب بھی مت جاؤ اللہ کہتا ہے لا تقرب الصلاة ان کنتم سکارا تم نماز کو مت پڑھو جب تک کہ تم نشے سے باہر نہ آ جاؤ یہ پہلی شرط تھی اور آخر میں اللہ تعالیٰ جب شراب کو بند کرا سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 90 میں فرماتا ہے آیت نمبر 90 میں یا ایھا الذین آمنوا انما القمر والمیسر والانظام والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا له لعلکم تفلحون اللہ فرماتے ہیں تم شراب کے قریب بھی مت جاؤ یہاں پہ لیکن وہاں پہ اللہ کیا فرماتا ہے جب سے کو میں حدیث بولا کیا بولا ہوا وہاں پہ شراب کا بھی دریا ہے یہاں پہ اللہ کہتا ہے کہ مت قریب بھی مت جاؤ اور وہاں کہتا ہے کہ شراب دینے والا ہے اب آپ کیا سوچیں گے یہ امتحان کی جگہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل دنیا متاع
پوری دنیا استعمال کرنے کی جگہ ہے اور اللہ جس چیزوں کو روکتا ہے تو اس سے رکنا, جن چیزوں کو کرنے کے لیے کہتا ہے تو اس کو کر لینا, اگرچہ رکیں گے تو انشاءاللہ جنت, اور انہی چیزوں کو کریں گے جو اللہ اور اللہ کے رسول رضا مندی ہے تو انشاءاللہ جنت, اس کے الٹا کریں گے اس جنت سے محروم ہو جاتے ہیں. تو آئیے جنت کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہاں پہ دریا ہوگا, شراب یہاں پہ منع ہے لیکن وہاں پہ اجازت ہے, شراب اللہ خود دینے والا ہے. لیکن کون سی شراب؟ ہماری یہ چھوٹی موٹی چیپ کوالٹی کے نہیں تھے اور یہاں پہ نشہ والی ہی رہتی, اور وہاں کی شراب میں نشہ نہیں رہتی. اکثر لوگ پوچھتے رہتے, اکثر لوگ میرے دوستا بھی رہتے ہیں اور پوچھتے, ارے یہاں پہ شراب پیو نکو کہتا, وہاں پہ دیتم کہتا ہے, کیا ہو رہی ہے اللہ بول کے؟ تو جب نماز کو آتا, جب قرآن کو پڑھتا, حدیثوں کو جانتا تو واقعی اللہ کیا ہے رے تجھے معلوم ہوتا, کیا ہے رے اللہ یہاں نکو کہتا ہے وہاں دیتم کہتا ہے, کیا ہو رہے بول کے. آف کورس دین ویسا ہی ہے, اللہ کا شرط ہے کہ تم مت جاؤ قریب, نہیں جانا, بس اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرنا, تو انشاءاللہ وہاں پہ ہر وہ چیز دیں گا جو یہاں سے منع کرتا ہے اللہ تعالیٰ. کوئی شراب کے شوقین ہے تو ان سے کہیے کہ وہاں پہ شراب فری میں ملیں گا, مفت میں ملیں گا, مارننگ ارلی مارننگ ٹو لیٹ ایوننگ تک اس میں رہ سکتا بول کے بولیے اس کو, لیکن وہاں کی شراب میں نشہ نہیں ہوگی. اللہ کے اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرماتے ہیں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 25 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار کلما رزق منها من الثمرات رزقا خالو خزل الذی رزقنا من قبل واتوا به متشابها. اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے والذین آمنوا وعملوا الصالحات جو ایمان لائے اور عمل صالح کرے ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار اللہ تعالیٰ ایسے باغات میں ان کو بھیجے گا جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوئیں گے. کلما رزق منها ان کو کھانے کے لیے کوئی چیز دیا جائے گا, من الثمرات رزقا جو پھلوں میں سے جو چیز دیا جائے گا, خالو اور یہ لوگ کہیں گے حاضر لذی رزقنا من قبل ایسے پھل تو ہمیں دنیا میں بھی دیے جاتے تھے, وہ اوتو بھی متشابہ کہیں گے کہ بالکل اسی طرح کے پھل ہمیں دنیا میں بھی دیے گئے تھے. مثال کے طور پہ ایپل دیے جائیں گا, جنت میں بھی ایپل رہیں گا لیکن اس کی ٹیسٹ اس کی ٹیسٹ بالکل مختلف رہیں گے. یہاں پہ ایپل کھٹے بھی ہو سکتی, یہاں پہ ایپل پسند بھی ہو سکتی ناپسند بھی ہو سکتی, کھانے کے بعد معلوم ہوتا. آپ کلو 100 روپے میں خریدو 150 میں خریدو یہ گارنٹی نہیں کہ ایپل اچھی ہو, لیکن اللہ اکبر اللہ کی قسم جس جہاں پہ ایپل کو آپ جنت میں دیا جائیں گے تو اس کے اندر کوئی کمی پیشی آپ کر ہی نہیں سکتے, تو ایسی جنت ہے وہ. اللہ کا اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے وہ اوتو بھی متشابہ لگ بھگ دنیا کے چیزوں کے مانند ہی ہوں گے لیکن آپ گمان بھی نہیں کر سکتے کہ اس کا ٹیسٹ کیسا ہے. اللہ اکبر, یہ چیز وہاں پہ دیے جائیں گے. یہ تمام چیزوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے تو جب شراب دی جائیں گے تو وہ شراب بھی کیسی ہوں گے؟ دنیا کے مانند ہی ہوں گی لیکن ٹیسٹ میں ذائقے میں اس سے بالکل مختلف ہوں گی. اب آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آپ سونے اور چاندی کے برتن میں کھانا مت کھاؤ, سونے کے چیزوں کو جو ہے انگلیوں کے اندر اپنے تکبر کو جتانے کے لیے بریسلٹ بنا کے نکو پہنو. اگرچہ آپ ان چیزوں سے یہاں پہ پرہیزگار کرو گے پرہیزگاری کرو گے تو انشاءاللہ یہ تمام چیزوں سے آپ کو وہاں پہ دیا جائیں گا. یہ تمام چیزیں کوئی خواہش رکھتا ہے, مجھے بھی خواہش تھی, ارے میرے ہاتھ میں بھی اچھا ہے کہ گولڈ کلر کا بریسلٹ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. الحمدللہ اللہ نے مجھے وہ طاقت بھی دی ہے لیکن میں اس لیے نہیں پہنتا کیونکہ میرے نبی سے یہ بات ظاہر ہے اور وضاحت ہو چکی ہے کہ اگرچہ سونا پہنو گے تو آپ کو جنت میں سونا نہیں دیا جائے گا. جنت میں جانے کے بعد سونا ضرور دیتے لیکن اب سونا نہیں دیا جائے گا, مطلب کیا ہے؟ جنت میں جاتے سے نہیں بول گئے, چھوٹی سی ایک براسلٹ کے نسبت میں ہم جنت کو چھوڑ دے رہے ہیں میرے بھائی. تو اسی لیے جو چیز یہاں پہ حرام ہے وہ پورے کے پورے چیزاں وہاں پہ انشاءاللہ حلال اور صحیح معنی میں انشاءاللہ آپ کو دیا جائے گا. اب آئیے جنت کے تعلق سے میں بولتا چلوں گا تو اللہ تعالیٰ اور ایک جو مومن مسلمان مردوں کو لیے, مومن مسلمان مردوں کے لیے لوگ اکثر کہا کرتے ہیں, اکثر بیانات میں ہم سنتے ہیں آپ کو حورائن دیا جائے گا, حورائن کو دیا جائے گا, جنتی عورت کو دیا جائے گا. کتنے؟ ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, چار, یہ چار تو یہاں سے فل سٹاپ ہیں, وہاں پہ آپ کو 72 دیا جائے گا اور ان میں سے 2 انس میں سے ہوں گے, ان میں سے 2 انسانوں میں سے ہوں گے, انسان کی یعنی آدم ذات میں سے 2 ہوں گے اور 70 حورائن اللہ نے صرف ان کو متحرات ولہم فیہا ازواج متحرا وہم فیہا خالدون. اللہ فرماتے ہیں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 25 میں ولہم ازواج متحرا آپ کو پاک دامن عورتیں دیے جائیں گے,
وَهَمْ فِيهَا خَالِدُونَ اور وہ آپ کے ساتھ ہمیش کی والے جنت میں رہیں گے. 72 میرے بھائیو, ایک نہیں دو نہیں, 72 72 دے جائیں گے. ان میں سے دو انسان یعنی آدم ذات میں سے دو ہوں گے, اور 70 جو ہیں حورین, جو عقلی مخلوق جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں رکھا وہ لیا. اور یہاں پہ عورتوں کے لیے ایک نصیحت ہے, عورتوں کے لیے ایک نصیحت ہے. کیا ہے؟ جب کبھی بھی پرہیزگار مرد کو ایک عورت گالیاں دیتی ہیں تو وہ 70 حورے جس کو اللہ نے جس کے لیے بنایا ہے دنیا والا, اس وقت وہ 70 حور مل کے اس دنیا والی پہ لعنت بھیجتی. تو ٹھہر جا, تو ٹھہر جا, تو سمجھ جا, تو سمجھ جا, آخر کار یہ ہمارے پاس آنے والا, یہ میرا شوہر ہے, تو گالیاں دیتی ہے نا اسے, یہ تیرا شوہر نہیں, یہ تو بس اس کی جان ختم ہوتی ہے, اس کی رزون روح نکلتی ہے, وہ تیر سے دور ہو جائیں گا. کس کی بات کر رہا ہوں میں؟ پرہیزگار مرد. اور ہر مرد میں نہیں آتا, ہر مرد کے لیے نہیں ہے وہ چیز, ہر مرد کے لیے بھی ہوں گا انشاءاللہ, لیکن ہم اپنے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی صفات کو پیدا کریں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں ہم اپنی زندگی کو گزاریں گے, تو انشاءاللہ ہمیں بھی وہ 72 ملیں گے. تو اللہ تعالیٰ کے نبی فرماتے ہیں جب یہ پرہیزگار شوہر کی بیوی اس کو جب ستاتی ہیں تو اوپر سے 70 حور جو ہیں اس عورت کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں تو میرے شوہر کو مت ستا. اللہ اکبر, کیا خوش نصیب ہے بھائی وہ, سمجھ جائیے 70 حورائن. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جامعہ ترمذی کی جلد نمبر 4 حدیث نمبر 2528 میں فرماتے ہیں اس کی جو پنڈلی ہوتی نا, پنڈلی کس کو کہتے ہیں؟ گھٹنوں سے ٹخنوں کے درمیان کی جگہ کو پنڈلی کہتے ہیں, گوشت والا حصہ, ہڈی کے ساتھ جو گوشت والا حصہ. نبی فرماتے ہیں جب ایسے حوروں کو دیکھا جائیں گا تو اس کے اندر سے یعنی اس کے پیر کے اندر سے اس کا گوشت اور ہڈی کے اندر کا گودا بھی نظر آئیں گا. بولے اللہ اکبر. کبھی کبھار ہم صفات کو کرتے تھے, بچی کتنی پیاری ہے, ایسا پکڑے تو بس لال ہو جاتی ہے جی. بولے دنیا میں اتنی پیاری مل گئی تو اللہ آخرت میں کیا دینے والا ہے؟ ٹرانسپیرنٹ دکھیں گا. بولتے ہیں اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کے پیر کو سامنے رکھ کے کسی چیز کو اب دور سے دیکھنا چاہے تو دکھیں گا. بولے اتنی خوبصورت, ایسا کلے کو چھوتے ہی جو ہے لال ہو جاتی جی, کتنی پیاری ہے بچی. بولتے ارے تو کرنا کر لینا, تو وہیں کر لینا شادی, کتنی پیاری ہے بچی. بولتے نہیں بولتے. تو یہ دنیا کی خوبصورتی ہیں. حورائن کے بارے میں جب بات ہوتی تو ہمیں ہر نوجوان کو اللہ اکبر, ہمیں پرہیزگار بننا چاہیے میرے بھائیوں. یہ صرف پرہیزگار مردوں کے لیے ہے, سب کے لیے نہیں. اپنے بیوی کو ستانے والے مردوں کے لیے بھی نہیں ہے, یہ خالص پرہیزگار متقی مردوں کے لیے ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اکثریت جنت میں کس کی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری جلد نمبر 4 حدیث نمبر 3241 میں فرماتے ہیں میں نے جب جنت میں جھانکا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ ہوئے تھے کئی سارے معجزات, میں نے جب جنت میں جھانکا تو میں نے فقراء کی کثرت کو پایا. اللہ اکبر. فقراء غریب, غربت جن کے اوپر چھائی ہوئی رہتی, تین وقت کا کھانا ہمارے یہاں علاقے پہ تین, چاہے وہ دو وقت یا کم از کم ایک وقت کا بھی کھانا بھی اس کے مقدر میں نہیں رہتا, وہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا اور اس کھانے کے لیے انہیں التجا کرتا. تو ایسے لوگ نبی فرماتے ہیں 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. بولے اللہ اکبر. 500 سال پہلے, جانتے ہیں 500 سال کتنے ہوں گے؟ یہ ہمارے دنیا کے 1 or 2 years کی بات نہیں ہے, آخرت کے ہیں یہ 500 سال, آخرت کے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے حشر کے میدان کی ایک دن دنیا کے 50,000 سال برابر ہے. بولے 50,000 سال برابر, پھر وہ آخرت کی ایک دن کے معنی 500 سال پہلے. واقعی اللہ ہی بہتر جانتا کہ نظارے کیا ہے, اس کے تفصیلات کیا ہے, اصل وہ کیسے ہوں گی, محض اللہ ہی بہتر جانتا. میں آپ کو کمپیریزن کر رہا ہوں تاکہ آپ تصور کر سکو. حدیثوں کے اندر بات آئی تو ہمیں اس کے اوپر وضاحت کے ساتھ بولنی چاہیے. تو یہ تھی بات جنت کے تعلق سے. جنت میں فقراء 500 سال پہلے جائیں گے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کو دیکھا. اللہ اکبر. میرے ماؤں اور میرے بہنوں جو بھی اس کو سن رہے ہوں غور کیجئے, میرے بہنیں کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں, میرے ماؤں کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کو دیکھا. اور اس کے دو ریزنز بتائے گئے, دو اس کے ریزنز بتائے گئے, وجوہات بتائے گئے. پہلا وجہ وہ ہے کہ یہ عورتیں بے صبریاں ہوتی ہیں, نا صبریاں ہوتی, ان کے اندر صبر نہیں رہتی. ہونا بولے تو ہونا,
अब रमजान से पहले शॉपिंग होना बोल तो होना ही छोना, इस महीने में शॉपिंग होना तो होना ही छोना, बाद में कर लेंगे बेगम, नहीं होता अभी कर लेना। तो ये बेसब्रियां हैं, ये बेसब्रे होती हैं। तो नबी फरमाते हैं दूसरी इनके अंदर वो है कि आप पूरी पूरी उम्र इनकी खिदमत करो, आखिर में अगरचे एक दिन इनकी खिदमत भूल गए तो वो कहेंगे कि लाए लो जी तुम्हें, करे लो जी तुम्हें, बोल दें 60 साल आप इसकी पूरी खिदमत करो, 61वें साल में अगर चाहे जिंदा है और आप कुछ कर नहीं सके तो वो कहेंगे क्या हो तुम्हें करे सो 60 साल से। ये ना शुक्रिया अल्फाज है मेरे भाइयों। नबी फरमाते हैं मेरे माओ से मेरे बहनों से कि मेरे माँ बहनों सुधर जाओ, कम से कम इन दो चीजों से सुधरो, एक तो सब्र अपने अंदर ला लो, दूसरा आप जो है शुक्रिया अदा करते रहो, अल्लाह का शुक्रिया अदा करते रहो, पहले अल्लाह की शुक्रिया अदा करते रहो और उस शौहर का शुक्रिया अदा करो जिनके ताल्लुक से अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल्लाह अकबर, जामी तिर्मिजी जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 1162 में 1162 में अल्लाह के नबी फरमाते हैं मुझे दुनिया में किसी को यह हक नहीं बनता कि वो एक दूसरे को सजदा कर सके, अगरचे मुझे अल्लाह इजाजत देता तो मैं हर औरत से कहता कि वो उसके शौहर के लिए सजदा करे। अल्लाह अल्लाह अकबर, मुझे इजाजत नहीं है कि मैं किसी को कहूं कि किसी दूसरे को सजदा करो, अगरचे मेरा अल्लाह मुझे इजाजत देता तो मैं हर औरत को कहता कि तू उसके शौहर को सजदा करो। अब मेरे माओ बहन उधर से सोचते होंगे इनकी जोरूब हो सताती क्या कि इन्हों बात बड़े तवज्जो से बोलते हैं, बोल गए, ऐसा नहीं है। अल्लाह अकबर, नेक साले बीवी से अल्लाह ने नवाजा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये मेरे बहनों के लिए, मेरे माओ के लिए अल्लाह के नबी की नसीहत है मेरे भाइयों, ये उनकी नसीहत है। अब जब मैं औरतों के हकूक के ताल्लुक से अल्लाह के नबी के अखबाल को पेश करूं तो मर्द बेजार हो जाएंगे, अरे इतने बात है क्या बोल के समझ में आएंगा, उनके हक को अदा करने के ताल्लुक से आएंगे तो गिन के रख देंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस, हम सबको मर्दों को हम सबको हैलो कर देंगे, दाना नहीं सो बींज, बींज के अंदर जो दाना हटा दिया समझो, ऊपर का छिटला रहता ना वो छिटला करके रख देंगे अगर हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस औरतों के हकूक को ना अदा करने वाले मर्दों के ताल्लुक से कहने लगेंगे तो। उतनी ज्यादा पकड़ है मर्दों को औरतों के ताल्लुक से। अल्लाह के नबी तो यूं कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब जन्नत में जाने वाला मर्द को उसकी औरत आके गवाही देगी कि ये मेरा हक में बेहतर से शौहर था, बोले अल्लाह अकबर। मेरे माओ मेरे बहनों के लिए ये नसीहत है। मेरे माँ बहनों से मैं कहना चाहूंगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कल जब जन्नत में जाने वाले शख्स से अल्लाह पूछेगा, उसकी उसकी औरत से, उसकी बीवी से कहा जाएगा और वो बीवी उसको गवाही देगी कि ये शौहर मेरे हक में सबसे बेहतर था, तो उस वक्त उसको जन्नत में डाला जाएगा, बोले अल्लाहु अकबर। ये हिसाब किताब का मंजर है मेरे भाइयों। जामिया तिर्मिजी जिल्द नंबर 2 की हदीस नंबर 1192 से 1200 तकरीबन 20 तक आप पढ़ेंगे तो ये हदीस आपको मिल जाएंगे। कितनी तफसीलात के साथ मियां बीवी, शौहर और बीवी के हकूक को अल्लाह ताला और अल्लाह के नबी बताते हैं, वजाहत करते हैं कि ऐसे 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 होनी चाहिए एक दूसरे पे, हम दूसरे पे निर्भर हैं तो ये हक को अदा करेंगे तो ये जन्नत, वरना तो नहीं। तो आइए खुरान को जो है अल्लाह सुबहानहु तआला देगा, ये एक फिकही मामला है, इसीलिए मैं आपको बस 2-3 मरतबा समझाता हूं। ये 72 हूरों में से 70 जो है हूर होंगे। हूर किसे कहते हैं? गोरी, गोरी गोरी, समझे आप, आइन बोलते हैं आंखों वाली, बड़े बड़े आंखों वाली गोरी, बड़े आंखों वाली औरतें बहुत प्यारी होंगे और बड़े बड़े आंखों वाली होंगे। खूबसूरती किसको दिया अल्लाह ताला? मर्दों को नहीं रखा खूबसूरती, मर्दों में नहीं रखा वो कशिश, किस में रखा? औरतों में रखा। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत नंबर 21 में, आयत नंबर 21 सूरह रूम सूरह नंबर 30 में फरमाते हैं लितस्कनु, हमने औरत को आपके सुकूनत के लिए बनाया, इसीलिए पूरा खूबसूरती अल्लाह ने औरत के अंदर भर रखा। और हम कम वक्त आ जाके फेरन हैंडसम लगाते कि हम भी खूबसूरत दिसे, अस्तगफिरुल्लाह। ये खूबसूरती की लकबियां पूरे के पूरे औरत के ताल्लुक से मेरे भाइयों, मर्दों के लिए नहीं है। अब आप दूसरा कह सकेंगे तो मर्दों को ऑटोमेटिक अल्लाह ने प्यारा बनाया है, अच्छा खासा बना दिया तो बस हमारे लिए वही काफी है, हमें अलग से अब फेरन हैंडसम लगाने की जरूरत नहीं है। बस ये खूबसूरती का मामला औरतों के ताल्लुक से, इसीलिए मर्दों को कहा जा रहा है आपको 72 हूर दिए जाएंगे, फिर औरतों को क्या दिए जाएंगे? हमेशा क्या अल्लाह ताला औरतों से ना इंसाफी करता? अस्तगफिरुल्लाह, ऐसा हो सकता अल्लाह ताला? देखिए औरत के खसूसियात नहीं तब्दील होंगे जन्नत में भी इंशाल्लाह। औरत यहां पे जिस खसूसियत के साथ, जिस हकीकत में अल्लाह ने उसको पैदा किया, वही खसूसियत और हकीकत के साथ वो जन्नत में जाएंगे, इसके अलावा इसके खसूसियत कोई दूसरे नहीं होंगे। मिसाल के तौर पे दुनिया में आज हर मर्द को 4 औरतें जायज है,
اللہ فرماتا ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کے آیت نمبر 3 میں فرماتا ہے مسنا و سلاسہ و ربا فان کفتم الا تعدلوا, اگرچہ تم ان درمیان میں عدل و انصاف نہیں کر سکو گے فواحدہ, تمہارے لیے ایک کافی. اللہ فرماتا ہے نا دو رکھو تین رکھو چار رکھو بول کے, تو مرد کے لیے یہاں پہ چار چار بیویاں الاؤڈ ہے, الاؤڈ ہے, کوئی کرنے والا نہیں ہے. کوئی دیکھے یہاں پہ چار چار کو رکھ کے پھر کے پھرنے والا ایک سے سمجھ نہیں رہا ہے یہاں پہ, اب چار چار کیا رکھیں گے دنیا میں؟ تو یہ بات ہو گئی بھائیوں میرے بھائیوں, دنیا میں چار مرد, ایک مرد چار عورتوں کو رکھ سکتا تو اتنی اس کی طاقت بن جاتی جسمانی طریقے سے, معاشی حالت کو سدھارنے کے تعلق سے, سوچ و سمجھ کے تعلق سے, اور اس کے مزاج کے تعلق سے. جو مزاج یہاں پہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے مرد کو رکھا ہے, اس کے مخالفت مزاج میں اللہ تعالیٰ عورتوں کو رکھا ہے, تو ان کے مزاج وہاں پہ نہیں بدلتے, لیکن مرد کے مزاج میں جو ہے اس کو اضافہ دیا جائے گا, کیونکہ اکثر مرحلے مردوں کے اوپر اللہ تعالیٰ نافذ کرتا ہے, اکثر چیزوں کو اللہ تعالیٰ مردوں کے اوپر نافذ کرتا ہے. شریعت کے بہت سارے شرائط میں جو ہے مرد کو جکھیڑے جاتے ہیں, عورت تو بہت چھوٹ والے ہیں, عورتوں کو بہت چھوٹ دی ہوئی ہے. اللہ کے نبی اس حدیث ایک گواہی ہیں, بس صبر والے عورتیں, صبر کرنے والے عورتیں, شکریہ ادا کرنے والے عورتیں بس جنت میں جائیں گے انشاءاللہ العزیز, ضرور یہ لوگ جنت میں جائیں گے. لیکن مردوں کو اتنی آسانی نہیں ہے, مردوں کو بہت سارے مرحلوں سے گزرنا پڑتا, یہاں کا ٹیسٹ دینا پڑتا, وہاں کا ٹیسٹ دینا پڑتا. آج کل تو ہم کماتے ہیں, عورتیں آج کماتے ہیں, گزشتہ دنوں میں نہیں دینے کمانا, تو زکات کے تعلق سے مسائل مردوں کو زیادہ پکڑے جاتے. آج عورتیں کماتی ہیں تو عورت کے اوپر بھی زکات لگتا, شاید یہ لوگ دونوں سمجھتے ہیں شوہر کا پیسہ بھی میرا ہے, شوہر زکات دیا تو میرا بھی چل جاتا, بول کے نہیں ہوتا تھا. انفرادی عمل ہے, انفرادی عبادت ہے زکات, تو آپ بھی انشاءاللہ اس کو صدر جاؤ. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عورتوں کے مزاج وہاں پہ نہیں بدلتے ہیں, لیکن مردوں کو جو ہے یہاں پہ جس امتحانات سے اللہ تعالیٰ گزارتا ہے اس کے نسبت میں ان کو زیادہ دیتا ہے, بس وہی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب 72 کو دیا جائے گا تو اس کے اندر مردانی کہاں رہتی, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو 100 مردوں کی طاقت دی جائیں گے. اللہ اکبر, ہر مرد جو جنت میں جائے گا 100 مردوں کی طاقت کو, سختی کو اس کو دیا جائے گا, بولے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور وہاں پہ یہ عورتوں سے ہم بستری بھی کرے گا, عورتوں سے وہ ہم بستری بھی کرے گا. بہت سارے نوجوانوں کو ڈاؤٹ آتا ہے ویسا بھی ہو سکتا ہے, میرے ساتھی میرے اسٹوڈنٹس آ کے بولتے جابر بھائی شرماتے شرماتے, ارے بولو بھائی شریعت ہے, یہ شریعت ہے, بولو آپ پوچھو. تو کہنے لگے کہ ڈو وی سیکس وتھ وومین ان جنت؟ آف کورس ہم لوگ ان سے مباشرات کریں گے, ہم ان سے ہم بستری کریں گے, لیکن جب کبھی بھی ہم بستری سے وابستہ ہوں گے تو عورت پھر سے ایک دم تر و تازہ ہو جائیں گی, اس کو غسل کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, اس کو وہاں پہ غسل لینے کی ضرورت نہیں ہے. جنتی کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح البخاری جلد نمبر 4 کے حدیث نمبر 3245 سے 3250 تک جب آپ پڑھیں گے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں جب یہ جائیں گا تو اس کے دو بیویاں خوبصورت بیویاں ہوں گے, یعنی دنیا کے مردوں کے تعلق سے آدمزاد دو ہوں گے, اور یہ جنتی شوہر ہو یا بیوی ہو, نہ یہ تھوکیں گے, نہ یہ چھینکیں گے, نہ یہ ناک صاف کریں گے, نہ ان کو حیض آئے گا, نہ نفاس والی ہوں گی, نہ یہ غسل لینے کی ضرورت ہے ان کو, یہ تو بس ہم بستری ہوتے ہی یہ بل سے پھر سے تر و تازہ ہو جائیں گے. اللہ اکبر, وہ مرحلہ ہی ویسا ہے جیسے بولے نا, جب کھانے کے لیے مچھلی کا خواہش کرتے تو مچھلی سامنے آ جاتی, جب ہم لقمہ اندر ڈالتے تو فوراً ہضم بھی ہو جاتا, تو اسی لیے اس کو تھوکنے کی ضرورت رہتی نہیں, ٹوائلٹ کرنے کی ضرورت رہتی نہیں, نہ یہ پیشاب پیخانہ کرے گا, نہ یہ تھوکے گا, نہ ناک صاف کرے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اللہ کے نبی سے پوچھنے لگے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اتنے مرحلے ہیں, تو جنتی جب کھاتا ہے پیتا ہے تو اس کا کھانا اور پینا کیسے ہضم ہوگا, گویا کہ ہم دنیا میں ہضم کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سلسلہ احادیث صحیح جلد نمبر 6 کے حدیث نمبر 3936 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بس یہ ایک ڈکار دے گا, بولے یہ ایک ڈکار کے ساتھ اس کا پورا کھانا ہضم کرے گا, اور اس کی غلاظت کیسے آئیں گے, اس کی غلاظت اس کے پسینے کے مابین ہوں گی, بولے اللہ اکبر. جب یہ اس کا پسینہ ٹپکائے گا, یہاں پہ پسینہ نکلا تو بازو والا بھاگتا نہیں بھاگتا, وہ بو میں وہ بدبو میں بازو والا بھاگتا چھوڑ کے, ارے کیا اور اتنا ہے بول کے, جب وہاں پہ پسینہ ٹپکائے گا تو خوشبو ہی خوشبو, کستوری کی خوشبو پھیلے گی, بولے اللہ اکبر. کیا نعمتیں ہیں بھائی اس جگہ پہ اللہ تعالیٰ. آج ہمارا ٹاپک یہی ہے نا, جنت کے حسین مناظر. اب سنتے جائیے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں ایسے شجر ہوں گے, ایسے بڑے بڑے سائے والے پیڑ ہوں گے,
صحیح بخاری جلد نمبر 8 کی حدیث نمبر 6552 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتنے اتنے سائے والے لمبے لمبے سائے والے پیڑ وہاں پہ ہوں گے اس کے سائے کے اندر ایک تیز گھڑ سوار اللہ اکبر ایک تیز گھوڑا چلانے والا گھڑ سوار 70 سال بھی اگرچہ بھاگے گا تو یہ ایک شجر کے سائے سے بڑھ کر نہیں جا سکے گا بولے اللہ تصور کرو ذرا اللہ تعالیٰ کیا نعمتیں رکھے تصور کرو ذرا جسٹ امیجن 70 سال گھوڑے کے اوپر بھاگتا چلا گیا تو اس ایک شجر کا چھاؤں بھی وہ ختم نہیں کر سکے گا بولے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی نعمتوں والی جگہ ہے شجر ایسی شجر ہیں جنت میں اور کھانے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ون نقلو ور رومان اب آپ کو کھجور دیے جائیں گے وہاں پہ کھجور دیکھنے میں ماں بہن دنیا جیسے ہوں گے کلما رزقو منہا جب ان کو یہ چیزاں دیے جائیں گا خالو حاضر لذی رزقنا من قبلو یہ تو ہمیں وہی چیز تھے جو ہمیں دنیا میں دیے گئے تھے رمضان میں تو کھجور زیادہ چلتے نہیں تو ایسے ہی کھجور دنیا میں سے اللہ تعالیٰ جنت میں بھی دینے والا ہے ون نقل والرومان اللہ تعالیٰ کھجور دینے والا ہے سورہ الرحمن سورہ نمبر 55 کی آیت نمبر 63 اور 64 پڑھیں گے آپ ون نقل والرومان کہتا اللہ تعالیٰ وہاں پہ انار دیے جائیں گے کھجور دیے جائیں گے انار دیے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ وہاں پہ فرماتے ہیں کہ انگور دیے جائیں گے اللہ اکبر دیکھنے میں تو دنیا والے ہی جیسے ہوں گے لیکن ان کی لذت میں یہ دنیا سے بالکل مخالف ہوں گے کیا ہوں گے وہ کوئی آنکھ آج تک کسی آنکھ نے اس چیز کو نہیں دیکھا جنت کو کسی نے دیکھا کسی نے نہیں دیکھا تو پھر اللہ کے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کے بارے میں کیا ہے کیا خیال ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ معجزات تھے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ معجزات تھے اللہ تعالیٰ ان کو چند نظارے دکھایا تھا کہ حقیقی جنت کو میرے نبی بھی نہیں دیکھے اللہ حقیقی معنی میں جنت کو میرے نبی بھی نہیں دیکھے صلی اللہ علیہ وسلم کیوں اللہ فرماتا ہے سورہ السجدہ سورہ نمبر 32 کی آیت نمبر 17 میں فرماتا ہے نہ کسی آنکھ نے اس کو دیکھا نہ کسی کان نے اس کے لذتوں کے بارے میں سنا نہ کسی دل نے اس کو محسوس کیا چکیں گے تو محسوس کر سکتے ہیں نا میٹھا ہے کھٹا ہے بول کے محسوس کر سکتے ہیں نا نہ کسی دل نے آج تک اس کے میوے کو محسوس کیا یہ وہ جگہ ہے میرے بھائیو جس کی وعدہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ جس کا وعدہ کرتا ہے تو یہ جنت کے تعلق سے اور سنیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت کی وسعت کتنی ہے جنت کی وسعت کتنی ہے کتنی چوڑی ہے کتنی لمبی ہے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک آیت اللہ تعالیٰ نازل کرتا ہے سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 133 میں فرماتا ہے وَالْجَنَّتِ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ یہ جنت کی عرض لمبائی اس کی عرض اس کی طول لمبائی اس کی چوڑائی جو ہیں زمین اور آسمان کے درمیان کی مسافت ہے بولے اللہ اکبر زمین اور آسمان کے درمیان کی مسافت ہے آج لائٹ ایئرز جانتے ہیں نا ہم لوگ لائٹ کا ایک شعاع ایک نور کی ایک تار نور کی ایک تار اٹس اے میٹر آف ون لائٹ رے اف اٹ ٹریولز فار ون ایئر اٹ از کالڈ اے لائٹ ایئر اے لائٹ ایئر کہلاتا ایک سال میں نور کی شعاع ایک جگہ سے دوسری جگہ کو ایک سال سفر کرتی ہیں تو کتنی مسافیت کو وہ اختیار کرتی ہے اس کو کہتے لائٹ ایئر دنیا میں آسمان کے تعلق سے فلک کے تعلق سے بہت سارے سائنسداں کہتے ہیں کہ آج تک ہم نے فلک کا کچھ حصہ بھی نہیں دیکھ سکے اور اس میں بتاتے کوئی ہزاروں لائٹ ایئرز بتاتے ہیں ہزاروں لائٹ ایئرز ذرا تصور کرو کتنی دوری ہوں گی وہ یہ سب پورے آسمان کی بات ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ارضہ السماوات والارض اس کی چوڑائی دنیا اور آسمان کے مابین کتنی چوڑائی کتنا چوڑائی بولے مطلب آج تک ہمارے اندر صحیح معلومات زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ آج تک ظاہر ہی نہیں ہوا تو آپ کیا تصور کرو گے کہ وہ چوڑائی اور لمبائی کتنی ہے اسی لیے جنت بڑی وسعت والی جگہ ہے میرے بھائی جنت بہت بڑی ہے اور اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ جنت کو اس نے اپنی رحمت سے بنایا اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے جنت کو بنایا یہ معمولی چیز نہیں ہے یہ اب آئیے جنت کے اندر اور کیا کیا میوے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں جانے کے بعد دنیا کے خواہشات وہاں بھی رہیں گے بولے دنیا کے خواہشات ہمارے کو بہت ہونا نا مجھے وہ بھی ہونا مجھے یہ بھی ہونا مثال کے طور پہ کوئی دیہاتی آدمی کو شہر لے کے آئے سمجھو اس کا بیٹا نوکری کرنے والا ہو گیا دیہاتی آدمی کی اس کی خوشی کہاں پہ رہتی دیہات میں اور وہاں پہ وہ اگرچہ کھیت سینچتا ہوتا تو اس میں وہ خوش ہوتا ہے کہ نہیں
Farmers are very happy when they are growing their crop. Obviously, har ek uske uske kaam mein khush hota. To jab jannat mein ek dihati jayenga, bole Allahu Akbar. Ye ek farmer jayenga kehte, ek raitu jayenga wahan pe. Jaake Allah se ek darjab karenge, ae Allah Subhanahu wa Taala, ki aap mujhe ijazat doge ki main yahan pe khet jotna chahta hu bolte. Main khet dekhna chahta hu, mera khet mujhe dilaiye bolta Allah Taala. Allah Taala farmata, ja mere bande ja khet. कहां पे कमाएगा, किसको बेचेगा, क्या खाएगा, उसको जरूरत है यहां पे. दुनिया में खेत सींचने का रहता, उगाने का रहता, फर्टिलाइजर्स लगाने का रहता, कितना जहमत. किराए वाले को बुलाए तो आज बोले तो नेक्स्ट पीर को आता हूं. फिर इतने जहमत के साथ जब हम किसी फसल को उगाते हैं, उस फसल को बेचते हैं, पैसा आता है, हम अपने घरेलू मामले के जो भी जरूरत है पूरा करते हैं, कितना झंझट बोलो. अब यह झंझट दुनिया के मामले के ताल्लुक से है. जन्नत में इन कमा के क्या करता, जरूरत नहीं ना इसे. फिर भी ख्वाहिश करता, अल्लाहु अकबर, ख्वाहिश करता है कि ज़िराअत करने वाला जाके कहता, अल्लाह सुभानहू व तआला मुझे ज़िराअत बड़ा पसंद है, कोई तुम मुझे इजाजत दे के मैं ज़िराअत करूं. तो अल्लाह ताला इसके सामने एक जंगल को लगाया जाएगा, एक ज़िराअत करने वाले खेत को दिया जाएगा, और ये अपने जो भी बीज वहां पर क्या पिकाएंगा अल्लाह ही बेहतर जानता, उसको थोड़े बीज उसके हाथ में रख दिया जाएगा. वो उस जंगल में ऐसा मारेगा हाथ, हाथ मारते जब वो बीज जमीन पे गिरता और फुट के निकलता और इतना उगता, इतना उगता, अल्लाहु अकबर, अल्लाह के नबी फरमाते हैं उहुद पहाड़ के बराबर वो उग जाएगा, बोले अल्लाह, इतना ऊंचाई तक वो पहुंचेगा और उसकी फसल उसको पलक झपकते ही इसके सामने आएंगे. और ये क्या करता, ना किसको बेचता, उन्हें खरीदो फरोख्त होती वहां पर नहीं, ख्वाहिश, ख्वाहिश इसकी थी तो उसको पूरी की जाती है. कल इंशाअल्लाह हम लोग जन्नत में जाएंगे, अगरचे हमारे वालिदैन गैर मुसलमान कुफर कुफर के हालत में मर गए, तो अगरचे वो वहां पे ख्वाहिश करेगा कि मेरे वालिदैन से मिला दे, तो उसकी वो ख्वाहिश भी पूरी की जाएगी. मिलाने का मतलब क्या है, जेल में डाले हुए को जाके मिल के आते, देखो महीने में एक मरतबा अस्सलाम वालेकुम, हाथ में हाथ पांव मिला के, कुछ तो भी गुलाब जाम वगैरह है तो पका के खिलाने, यहां पर कर सकते वगैरह, वहां पर नहीं हो सकता, बस देख सकता हूं. उसकी ख्वाहिश है, हर जन्नती की ख्वाहिश को अल्लाह ताला पूरी करने वाला है. मेरे भाइयों, पूरे ख्वाहिशात को अल्लाह ताला पूरे करने वाला है. दिल में आज से ख्वाहिश कर लो, क्या क्या होना है आपको. दुनिया में जो जो मेवे देखते हैं जो आपको नसीब नहीं है, ख्वाहिश करके दिल में छपा के रखो, ऐ अल्लाह मुझे ये इंशाअल्लाह वहां पे याद दिला बोल के, अल्लाहु अकबर, वहां पे ख्वाहिशात पूरे की जाएंगी, क्योंकि वहां पर कोई भी नाउमीद नहीं हो सकता, नाराज नहीं हो सकता. ये अल्लाह की जगह है मेरे भाइयों, ये चीज. और फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या क्या नहीं है. जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा जाके पूछने लगे, हमारे जैसे होते हैं ना बहुत सारे सहाबा भी हमारे जैसे थे ना, लेकिन उनके अंदर वो सिफात ज्यादा थी कि वो अल्लाह के नबी के सोहबत में थे. अल्लाहु अकबर, जाके पूछने लगे, अल्लाह के नबी अगरचे हम वहां पे बच्चे को पैदा करना चाहे तो क्या हम बच्चे पैदा कर सकेंगे. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हैं और कहते हैं, हाँ तू ख्वाहिश करते हैं तो तेरा बच्चा भी पैदा होगा. बोले अब इन्होंने जाते सोच 30-33 साल में वहां पर, अब वहां पे बच्चे की ख्वाहिश करते हैं, मैं अगर खुशनसीब बच्चा को पैदा करना चाहता हूं. ये मैं आपको ख्वाहिशात इंसान के कभी भी कम नहीं हो सकते, ख्वाहिशात बहुत करता है. ज़िराअत वाला ज़िराअत करने की ख्वाहिश करता तो उसको पूरी की जाती, बच्चे पैदा करने की ख्वाहिश करते. एक साहबी जाके फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह मैं बच्चे को पैदा करना चाहूं तो क्या कर सकता हूं. तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, हाँ जब तू तेरे बीवी से हम बिस्तरी होगा फौरन तेरा बेटा पैदा होगा और तेरे मां बहन खड़ा हो जाएंगे. बोले अल्लाह अकबर, तेरे सामने उतनी ही तेरी हाइट के बराबर उठ के खड़े हो जाएंगे. बोले कैसे होंगे, वो एक फैंटेसी फिल्म जैसा है ये, दिखने को ऐसा है हमारे फैंटेसी फिल्म जैसे हैं ये, छू बोले तो आ गए, छू बोले तो चले गए बोल के. ये दुनिया के मामले में जितने होशियार क्या इंसान बरतते हैं तो वह अल्लाह का जगह है, वो अल्लाह की रहमत वाला जगह है, वो जगह पे वहां पे क्या क्या होंगे अल्लाह ही बेहतर जानता. तो बच्चे भी पैदा कर सकेंगे लेकिन वहां पे कोई नस्ल नहीं होगी, कोई नस्ल नहीं होगी वहां पे. और औरतों के ताल्लुक से अल्लाह के नबी, नस्ल का मैं आपको इसलिए बोल रहा हूं, यहां पे हम बोलते हैं ना मेरे ने दादा है, मेरे चचा है, मेरे मामू है, ना वहां पे चचा होंगे ना मामू होंगे, इनफरादी होगा, वो होगा और उसके 72 होंगे. मैं होंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह जन्नत नसीब करे मुझे और मुझे वो 72 के 72 दे. ये 72 औरतों की ख्वाहिश नहीं कर रहा हूं मैं, ये तो अल्लाह की नियामत को पाने की लज्जत में हूं मैं. तो मेरी फैमिली के ताल्लुक से हर इंसान की एक फैमिली होगी वहां पे, एक फैमिली. सुनते जाइए क्या क्या अच्छे प्यारे हदीसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उसको एक घर महल दिया जाएगा, अल्लाहु अकबर. और उस महल की चौड़ाई के ताल्लुक से अल्लाह के नबी फरमाते हैं,
60 गज का मुसाफत होगा उस एक दीवार से दूसरे दीवार तक का फासला बने। जब उसकी एक बीवी घर के एक कोने में ठहरती तो दूसरे कोने को नहीं देख सकती, बोले अल्लाहू अकबर। उसकी फैमिली को खुद नहीं देख सकती, वो 70 बीवियां 70 कोने में जाके ठहर गए समझो, ये हजरत एक ठहर कोने में ठहरे समझो, ना ये किसी को देख सकते ना वो इनको देख सकती। ये होंगी वहां पे महलात, अल्लाह अकबर। सिलसिला हदीस सही जिल्द नंबर 6 की हदीस नंबर 3900 से 3990 तक जब आप पढ़ेंगे तो कितने अहादीस मेरे भाई हो, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने सारे अहादीस फरमाते ताकि उसकी ख्वाहिश हो। ख्वाहिशात से आपको वाबिस्ता कराया जाता है कि आप ख्वाहिश रखो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाहिश की नहीं की, अल्लाह सुभानहु व तआला मैं देखना चाहता हूं कि तू मुर्दों को जिंदा कैसे करता है, की ख्वाहिश नहीं की, की। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 260 में अल्लाह के नबी इब्राहिम ने ख्वाहिश की कि अल्लाह सुभानहु व तआला मैं देखना चाहता हूं कि तू मुर्दों को जिंदा कैसे करता है। बाकी तफसीलात तो आप जानते हैं इंशाल्लाह, आपको सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की आयत नंबर 260 को दोहराइए इंशाल्लाह होगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने ख्वाहिश की नहीं की, मूसा अलैहिस्सलाम ने ख्वाहिश की नहीं की, हाँ देखा ख्वाहिश की। क्या ख्वाहिश की? जो ख्वाहिश को अल्लाह जन्नत में पूरा करने वाला है वो ख्वाहिश दुनिया में मांग लिए। क्या है वो ख्वाहिश? सूरह आराफ सूरह नंबर 7 की आयत नंबर 142 और 143 जब आप पढ़ेंगे, मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से ख्वाहिश करते फरमाते ऐ अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूँ, बोले अल्लाह को अकबर। ऐ मूसा, नादान मूसा के ताल्लुक से अल्लाह कितने प्यार से कहते हैं, ऐ मूसा तू मुझे देख नहीं सकता, हाँ तेरे आंखों को जो है उस पहाड़ की तरफ रख, अगरचे वो पहाड़ अपनी जगह पे रुक गया तो देख समझ ले कि तू मुझे देख लिया। वो रुका ही नहीं, वो देखे भी नहीं, जानते ना हम लोग। ये मूसा अलैहिस्सलाम ख्वाहिश की नहीं की, की थी ख्वाहिश। इब्राहिम ने ख्वाहिश की नहीं की, की थी ख्वाहिश। अल्लाह ने उनको दिखाया नहीं दिखाया, दिखाया ताकि नबियों का हौसला पुख्तगी के लाने, पुख्तगी के साथ लाने के लिए ख्वाहिश। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाईन अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे तो ख्वाहिशात करते थे कि ए नबी कोई मौजज़ा को दिखाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी शहादत की उंगली को एक बर्तन में रखते तो पानी उबल के आता, जितनी देर मेरे नबी उसमें बर्तन में उंगली रखे तो उतनी देर पानी आया, जब आपने अपनी उंगली को हटा लिया तो वो पानी बंद हो गया। क्या थी ये? सहाबा को दिखाना था अल्लाह के नबी को कि मेरा अल्लाह हक है और आपका नबी हक है, ये दिखाना था सहाबा को। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे मौजूदात को दिखाते थे मेरे भाई ताकि ईमान पुख्ता हो जाए। तो क्या हमें ऐसा छोड़ा अल्लाह ताला? तो इसीलिए ऐसे अहादीस को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखा के गए ताकि इसके ऊपर हम भरोसा ईमान रख सके। तो इंशाअल्लाह हमारे ख्वाहिशात को अल्लाह ताला पूरी करने वाला है इंशाअल्लाहुल अजीज, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अब आइए जन्नत के ताल्लुक से, हूर और घरों के ताल्लुक से बोल रहा था ना मैं, घरों में एक कोने में एक औरत रहती तो दूसरे कोने की औरत को हम लोग नहीं देख सकते। अब देखिए बाजार, अल्लाह अकबर, पूरे दिना में मास्टर दिन कौन सा है, कौन सा है भाई? पूरे दिना है ना हमारे 7 दिना है ना, इसमें सबसे बेहतर कौन सा है? फ्राइडे जुमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हर जुमे को वहां पे बाजार लगेगी। अल्लाह अकबर, जन्नत में बाजार लगेगी, मेरे नबी फरमाते हैं, मेरे और आपके नबी फरमाते हैं जन्नत में बाजार लगेगी हर जुमा। और वहां खरीदो फरोख्त भी होता, पैसे के ताल्लुक से नहीं, खरीदने वाला मार्केट को जाएगा, वहां पे कपड़ा बेचने वाला कपड़े को जो है खोल के इस तरह से सामने रखेगा तो वह उस कपड़े को हड़प लेगा, उसके जिस्म पे वो कपड़ा अब लिबास बन के आ जाएगा। तो एक अदना जन्नती और एक ऊंचा जन्नती दोनों एक दूसरे के रूबरू होंगे तो अदना जन्नती ख्वाहिश करता कि अल्लाह उसकी लिबास तो बड़ी प्यारी है तो उसकी लिबास इसके आंग पे आ गई, इसके जिस्म पे आ गई। ख्वाहिश बोला ना मैं आपको, ख्वाहिश करते ही उसकी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। उसके हाथ में 70,000 का एप्पल फोन आ गया, अल्लाह अकबर, मेरे हाथ में होता तो वहां भी आ जाती, यहां पर नहीं आती, यहाँ पे जिस्तुजु करना पड़ता है, यहाँ पे नहीं आती, वहां पे आती, आती नहीं आती, ख्वाहिश। वहां पे व्हाट्सएप की जरूरत ही नहीं है, वहां पे सब एक दूसरे से मुलाकात होंगे और अल्लाह कौन सी टेक्नोलॉजी रखे हैं कि अल्लाह ही बेहतर जानते। 4 कोड़ी 2 कोड़ी का इंसान आज इतने टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करता है कि यहाँ पे ठहरे तो वहां दिखता है, वहां पे ठहरे तो यहाँ बात करते हैं, है तो नहीं? ये तो 3D 4D पे मारते हैं हमें, जापान वाले 7D के ट्रायल में है कहते, और अल्लाह ताला कौन से ट्रायल में हैंगे, अल्लाह ताला कौन से ट्रायल हमारे से कराएंगा, अल्लाह ही बेहतर जानता है कौन से टेक्नोलॉजी। दुनिया के 2 कोड़ी के इंसान के पास इतनी टेक्नोलॉजी तो अल्लाह कौन सी टेक्नोलॉजी सामने रखेंगे, है ना मेरे भाइयों? आज तो
लेजर आ गया ना, आज लेजर के साथ आ रहा ना, तो क्या है कीपैड को हमें हाथों के ऊपर भी लगा सकते, कीपैड है कि नहीं? दो कोड़े के इंसान, इतना टेक्नोलॉजी, अल्लाह कौन सी टेक्नोलॉजी रखेगा हमारे साथ? तस्वीर कीजिए, वहां जाके कह नहीं सकता कि अल्लाह मैंने ये गुनाह कहा किए नहीं करा, मैं ये गुनाह बोल के कह सकता? जरा उसको ऐसा दिखाया जाएगा, शायद उसके सामने HD स्क्रीन लगाया जाएगा, अल्लाह अल्लाह सबको दिखता है, टिक दे, मैं खुबुल्ला बोल के बोलता हूँ, है कि नहीं? दो कोड़ी का इंसान, इतना टेक्नोलॉजी, अल्लाह ताला क्या करने वाला है, सोचिए जरा, तस्वीर कीजिए इंशाल्लाह। तो जन्नत में जब बाजार लगे जाएंगे तो बाजार में मिलने वाले एक दो जन्नती, अदना जन्नती और ऊंचे दर्जे का जन्नती एक दूसरे से मुबारक मुखालिफत में डायरेक्शन में खड़ेंगे तो ये इसकी डायरेक्शन में देखकर उसका लिबास इसके ऊपर आ जाएगा। ख्वाहिश करते हैं वो लिबास इसके ऊपर आ गया। जब ये वापस घर को लौटेगा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं इनके बीवियां कहेंगी, अरे मेरे शोहर आप तो बड़े खूबसूरत दिख रहे हो, यू आर लुकिंग सो हैंडसम नाउ, जिस खूबसूरती से आप बाजार के तरफ गए हो लौटकर आप उससे बेहतर खूबसूरती के साथ वापस आए हो। बोलते अल्लाह अकबर, क्या है भाई वो चीजा? आज हमें हमारे मुआ डाल लेकर सुबह से निकले तो शाम को वही मुआ लेके आते, अभी हाँ मुंह बोले तो उसका डस्ट वगैरह भी डाल के आते, जरा मुंह धो के आओ जी, क्या जी मुंह ऐसा तैयार करे? बोलते हमारे खवातीन दुनिया के अंदर। जन्नत में जब हम बाजार जाएंगे तो वापस आएंगे तो कहेंगे, अरे मेरे शोहर मेरे आका, आपने जिस तरह से, जिस हैंडसमनेस से बाहर गए हो उससे बेहतर के साथ आप वापस हुए हो। बोल के ये जन्नती औरतें उनसे कहेंगी तो क्या खुशी होंगी, क्या खुशहाली होंगी मेरे भाइयों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जन्नती का मरहला ही कुछ अलग है, और बोलने के लिए कई सारे हैं मेरे भाइयों, एक दो नहीं बल्कि कई सारी है। जन्नत के अंदर मिट्टी भी होंगी हमारे आम मिट्टी जैसी, लेकिन हमारे मिट्टी के कलर से थे, ब्लैक सॉइल रहता, रेड सॉइल रहता ना, सभी ये सॉइल रहती ना, वहां पे भी सॉइल रहती, लेकिन अल्लाह के नबी फरमाते वो मैदे जैसी होंगी। बोले जन्नत की मिट्टी मैदे जैसी होंगी। बोले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हर महल जन्नती का, हर महल का एक ईंट सोने का होगा और एक ईंट चांदी का होगा। सोने का बिस्किट है बोलते ना, करोड़पति लखपति यहां पे, वहां पे पूरी घर सोने से बनके रहती। अब आप समझेंगे वादे तो क्या फायदा ले, बोल के अस्तग़फिरुल्लाह, यहां गुरबत में मारता है अल्लाह वहां क्या देता? बहुत सारे लोग ना शुक्रिया अल्फाजा निकालते थे, आ यहां दिया नहीं सो अल्लाह वहां क्या देता ले रहे, बोल के ये कुफ्र है मेरे भाइयों, अल्लाह की जात से कुफ्र है। ये एतमाद हमेशा रखना कि अल्लाह से बढ़कर कोई है हमारे को देने वाला। आज गुरबत से गुजारता है तो कल सुबह फेरते ही अल्लाह ताला हमें खुशहाली से वाबिस्ता करा देंगे। ये ताकत अल्लाह की है, मेरे और आपकी और कोई दुनिया के किसी इंसान के पास ये ताकत नहीं है कि अल्लाह के पास है। अल्लाह के जात में कोई शुक्रिया ना शुक्रिया अल्फाज नहीं लिख लाना। कुरान के अंदर अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 152 में फरमाते हैं वला तकफुरू, मुझसे ना शुक्रिया मत करो, अस्कुरूनी फस्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, मेरा शुक्रिया अदा करो और नाफरमानी मत करो, ना शुक्रिया मत बनो। अल्लाह कुरान में नसीहत करते हैं कि ना शुक्रिया मत बनो, लेकिन आज भी हमारे अंदर वही ला शुक्रिया के अल्फाज जताते रहते, हम जानते हैं फिर भी जताते हैं मेरे भाइयों। इन तमाम चीजों से अल्लाह ताला हम सबको बचाए। और आइए जन्नत के ताल्लुक से और थोड़े चीजों में बोलता चलूंगा, मैं बहुत प्रिपेयर करके आया, शायद आपको रात हो रहा बोल के नींद छाया जाता है, मगर दो तीन और बताते हुए इंशाल्लाह मेरी तफसीलात को मैं खत्म करूंगा। जन्नत में जाने के बाद अल्लाह सुबहानहू व तआला को हम देखेंगे इंशाल्लाह, इंशाअल्लाहुल अज़ीज अल्लाह ताला जन्नत में सबको दिखेगा, जन्नत में सबको दिखेगा। कैसा दिखेगा? जब हम दुनिया में नहीं देख सके, जब मूसा नहीं देखे दुनिया में, नबी होने के नाते मूसा नहीं देखे तो हम जन्नत में क्या देखेंगे? तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं जन्नत में आपको, सहाबा भी ये सवाल करे थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हम दुनिया में अल्लाह को ला तुद्रिकुल अब्सार, अल्लाह कुरान में क्या फरमाते हैं ला तुद्रिकुल अब्सार, किसी आंख ने आज तक अल्लाह को नहीं पकड़ा, वह युद्रिकुल अब्सार, लेकिन अल्लाह की निगाह अल्लाह की ताकत हर चीज को पकड़ रखी है, फिर ऐसी हालत में हम अल्लाह को कैसे देखेंगे? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वहां पे आपको जन्नती की आंख दिए जाएंगे, जिस आंख से आप अल्लाह को देख सकेंगे। हम सब इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हम सबको जन्नत नसीब करे, और मेरे माँ बहनों को, जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद है, और इनके और तमाम मोमिन मुसलमान मर्द और औरतों की मगफिरत करके अल्लाह ताला हम सबको जन्नत नसीब करे, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जन्नत में जन्नतियों को दिखेगा। कुरान के अंदर अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं सूरह क़ियामा सूरह नंबर 75 की आयत नंबर 23 और 24 में फरमाते हैं उजूहुन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा,
اس دن پورے چہرے روشندار ہوں گے. وجوہ یومئذ ناظرہ, پورے چہرے روشندار ہوں گے. الی ربہا ناظرہ, اور اللہ کے اللہ کو دیکھتے ہوئے ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اللہ کے نبی کے صحابہ کے فرمانے لگے, یا رسول اللہ, ہم اللہ کو جب دیکھیں گے تو کیا ہمارے آنکھ تل ملائیں گے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, چودھویں کے چاند کو دیکھنے میں کیا تجھے کوئی حرج ہے؟ تو چودھویں چاند کو دیکھ سکیں گا نہیں دیکھ سکیں گا؟ نبی فرماتے ہیں, ٹھیک اسی طرح سے جیسے تو چودھویں کے دن کے چاند کو دیکھتا ہے, پورنیما کے دن کے چاند کو دیکھتا ہے, ٹھیک اسی مانند تجھے اللہ بھی دکھے گا. بولے اللہ اکبر. اللہ کی رضا سے بڑھ کر کیا ہے میرے بھائیوں؟ کچھ بھی نہیں. اللہ کو ہم دیکھیں گے انشاءاللہ العظیم. اللہ ہم سب کو اللہ دکھنے والے ذات میں سے بنا لے, آمین یا رب العالمین. تو اللہ تعالیٰ کو دیکھتے ہی اللہ تعالیٰ سوال کریں گا, دیکھتے ہی خاموش نہیں بیٹھتا اللہ تعالیٰ سوال کرتے ہیں, اے میرے بندو. اللہ اکبر. جامعہ ترمذی جلد نمبر 4 کے حدیث نمبر 2555 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ سوال کرے گا کہ اے میرے بندے, کیا تو مطمئن ہے؟ ڈو یو سیٹسفائڈ؟ بندے کہیں گے اللہ اکبر, اور کیا چاہیے یا اللہ, اور کیا چاہیے یا ربی ہمیں؟ تو نے جو ہمیں اتنی نعمتوں سے سجایا تو اور کیا چاہیے؟ تو نبی اللہ تعالیٰ فرمائیں گا, نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی کے ذریعے سے, اللہ کہیں گا ان سے, اور ایک نعمت ہے تمہارے لیے. اللہ اکبر, دیجئے اے اللہ سبحانہ وتعالیٰ, اے ربی عنایت کیجئے ہمیں. تو اللہ فرمائیں گا, میں تم سے راضی ہو گیا اور آج کے بعد تم سے ناراض کبھی نہیں ہوں گا, بولتا اللہ تعالیٰ, اور میری رضا آپ کے لیے سب سے بہتر ہے. بول کے قرآن میں بھی اللہ فرماتا ہے, ورضوان من اللہ اکبر, سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 72 میں اللہ فرماتے ہیں, ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کی رضا تو سب سے زیادہ نعمت ہے. بولے اللہ راضی ہو گیا تو آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان سے کہیں گا کہ میں آج تم لوگوں سے راضی ہو گیا اور میں آپ لوگوں کو اجر عظیم دیا. ہم لوگ جنت الفردوس بولتے ہیں نا, جنت الفردوس فل سٹاپ نہیں ہے, اس کے بعد بھی ایک اللہ کی نعمت ہے, وہ اللہ کی رضا ہے میرے بھائیوں. آج ہم دعا کریں گے کہ اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ, جس راہ پہ تو ہم سے راضی ہو جائیں ہمیں اس راہ پہ چلا, بول کے دعا کریں گے, آمین یا رب العالمین. اللہ راضی ہوں گا انشاءاللہ, ہم سب سے انشاءاللہ جنتیوں سے اللہ راضی ہوں گا, اور جنتیوں کو اور فرمایا جائیں گا, کیا تم اور جنت کے درجے پانا چاہتے ہو؟ تم اور جنت کے درجے پانا چاہتے ہو؟ جنتی کہیں گے ہاں اللہ, ادنا سے ادنا جنتی, نچلا جنتی, جنت کے نچلے حصے کا جنتی کہیں گا کیوں نہیں, اے پاک پروردگار کیوں نہیں چاہیں گے؟ تو اللہ کہیں گا کہ جتنا قرآن تجھے یاد ہے وہ پڑھتے جا. اللہ اکبر. آج ہم قرآن کو کتنے سورے یاد کریں؟ وہی قل ہو اللہ کا سورہ, وہی انا اعطینا کا سورہ, وہی والعصر کا سورہ, جیسے چھوٹے چھوٹے تین تین آیات کے تو گچو بھچ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. باقی کے 6236 آیتوں میں باقی کا حال کیا ہو؟ میں بھی آپ کے ساتھ ہی ہوں, میں کوئی حافظ نہیں ہوں نا, میں بھی آپ کے ساتھ ہوں. ہم لوگ کوشش کیوں نہیں کرتے ہیں کہ اس سے اور بھی ہم حفظ کر سکیں؟ اس کا فائدہ کیا ہے؟ دنیا میں نہیں, آخرت کا سوچئے میرے ماں بہنوں, آخرت کا بھی سوچئے. آخرت میں اللہ تعالی جنتیوں سے کہیں گا کہ اے میرے پیارے بندو, چلو آپ جنت کے درجے کو حاصل کرتے چلے جاؤ. بولتا لوگ جو ہے جانے کی کوشش کریں گے تو اللہ کہیں گا کہ نہیں, جتنا قرآن تم لوگوں کو حفظ ہیں, چلو پڑھتے جاؤ جنت کے درجے پاتے جاؤ. بولتا اللہ اکبر. تو آج سے ہم یہ عقیدہ عہد کریں گے کہ انشاءاللہ ہم قرآن کے اکثر آیتوں کو حفظ کریں گے. انشاءاللہ ہمارے مقدر میں اللہ نے ہم کو کتنا رکھا ہے کہ اتنا زیادہ سے زیادہ ہم قرآن کو حفظ کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ, کریں گے انشاءاللہ, قرآن کو پڑھیں گے انشاءاللہ. تو اسی کے اندر ہماری کامیابی ہے. جامعہ ترمذی جلد نمبر 4 کی جلد نمبر 5 کی حدیث نمبر 2914 میں حدیث درج ہے, اللہ کہیں گا کہ تم جتنا قرآن یاد کرتے ہو پڑھتے جاؤ جنت کے درجے پاتے جاؤ. بولتا اللہ تعالیٰ, جنت کو درجے کو پانے کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ قرآن کا حفظ کرنا ضروری ہے, تو وہ پانے کے لیے انشاءاللہ. اب آئیے, جنت میں جائیں گے کون, حقدار کون ہے؟ یہی یہاں پہ ختم نہیں بلکہ تھوڑی سی بات یہ بھی بولتا چلوں گا بھائی, جنت میں جائیں گے کون؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث آتی ہے, سلسلہ احادیث صحیح جلد نمبر 6 کی حدیث نمبر 3980. قربان جائے ہمارے نبی پر کہ ایسے اقوال کو پیش کرے لوگوں کی حوصلہ افزائی کے لیے. کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو کتاب کو اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر صحابہ سے مخاطب ہے اور کہتے ہیں کہ اے صحابہ کیا تم جانتے ہو کہ دونوں کتابیں کیا ہیں؟ صحابہ فرماتے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ وہ کتاب ہے, اپنے دائیں ہاتھ کی کتاب کو بتاتے ہیں, یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر تمام جنتیوں کے نام اس کے نسل کے حساب سے لکھے ہوئے ہیں. بولے اللہ اکبر, یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر تمام جنتیوں کے نام اس کے نسل کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں. بولے اور تم جانتے ہو کہ یہ کون سی کتاب ہے؟ بائیں ہاتھ کی کتاب کو بتاتے کہ یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر تمام جہنمیوں کے نام ان کے نسل کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں. بولے اللہ اکبر. اور ان دونوں کتابوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم غیب میں پھینک دیتے ہیں, عالم غیب میں پھینک دیتے ہیں. صحابہ تعجب ہو کے فرمانے لگے یا رسول اللہ, اگرچہ یہ طے ہے کہ جنتی تو لوگ طے ہو چکے ہیں اور جہنمی لوگ بھی طے ہو چکے ہیں, تو عمل کا کیا مراد؟ اب ہمیں عمل کیوں کرنا؟ کیونکہ آپ نے تو کتاب دکھائی اور اس کے اندر کہا کہ اس کے اندر پورے جنتیوں کے نام ہے اور آپ نے کہا کہ اس کے اندر تمام جہنمیوں کے نام ہے, تو عمل ہم کس بنیاد پہ کریں؟ صحابہ پوچھنے لگے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خاتمہ بالخیر کے لیے کوشش کرو, ہمیشہ نیک کام کرتے رہو. یہ ضروری نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ان نیک کاموں کے اوپر ہی تمہارا خاتمہ کرے. تم اگرچہ برائے کام کرتے رہو تو نیکی کی طرف متوجہ ہو جاؤ, برائی سے بچ کے رہو. یہ ضروری نہیں ہے کہ جو بھی اچھے کام کرنے والا برا کام کے اندر مرتا, بول کے کوئی گارنٹی نہیں ہے, کوئی گارنٹی نہیں ہے. جس کا خاتمہ ہوگا وہ گارنٹی نہیں ہے. مثال کے طور پہ ہم دعوت و تبلیغ کے کام کرتے ہیں, یہ ضروری نہیں کہ خاتمہ ہمارا جو ہے اسی کاموں کے اندر اندر چلے جائے, ایسا نہیں. کفر کے حالت میں بھی کوئی مر سکتے جا کے. بہت سارے مسلمان مردود ہو گئے, سو مسلمان ہے کہ نہیں ہے؟ پہلے وہ تبلیغ کرتے تھے, سعودی عربیہ کے اندر کئی سارے دیکھیں گے تو پیسے کے لالچ میں وہ لوگ جو ہے کرسچین مشنریز کے اندر چلے گئے اور وہاں پہ وہ تبلیغ کرنا شروع کریں, کیا ہوگا حال ان کا؟ اچھے خاصے عالم تھے, پیسے کے لالچ میں کرسچینٹی اختیار کر لی, کیا ہوگا ان کا؟ خاتمہ بالشر ہو گیا, خاتمہ شر کے اوپر ہوگا ان کا. تو یہ ضروری نہیں. تو آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آپ نیکی کرتے جاؤ کرتے جاؤ. ہم ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, صحیح بخاری کی حدیث ہے, اے اللہ کے نبی کیا کوئی ایسی حالت میں مر جائے جس جگہ پہ کئی سارے غیر مسلمان جمع ہوئے ہو؟ ایسی حالت میں کوئی مسلمان مر جائے جس جگہ پہ کئی سارے غیر مسلمان جمع ہوئے ہو, مثال کے طور پہ کوئی بم بلاسٹ ہو گیا, کوئی زلزلہ آ گیا, سمجھ رہے بات؟ کفر کے حالت میں وہ مرتا ہے لیکن اس کے ساتھ ایمان والا بھی ہوتا ہے, تو اس کا کیا مراد؟ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے تو اللہ کے نبی فرمانے لگے اے عائشہ, اس سے پہلے یہ بات مجھے کسی نے مجھ سے نہیں پوچھا, یہ بات خصوصاً یہ لفظ جو ہیں, غیروں کے ساتھ ہم مل کر ہماری بھی اسی حالت میں موت آ جائے تو ہمارا کیا ہوگا؟ تو تجھ سے پہلے کسی نے مجھ سے یہ سوال نہیں کیا. تو نبی فرماتے عائشہ سن لو, اللہ تعالیٰ اپنے اپنے ایمان کے تقاضے کے اوپر, اپنے اپنے نیتوں کے اوپر آخرت میں خیر جزا دیں گا. بولے اللہ اکبر, ہمارے نیتوں کے اوپر. اسی لیے صحیح بخاری کے اندر امام بخاری, امام اسماعیل بن بخاری رحمۃ اللہ علیہ, کون سی حدیث سے شروع کرے؟ لکھنا چاہتا تو دوسری حدیث بھی لکھ سکتے تھے نا, اپنی احادیث کو اسی حدیث سے شروع کرے. کیا لکھے؟ صحیح بخاری جلد نمبر ایک حدیث نمبر ایک, انما الاعمال بالنیات, نیت کے ساتھ جو ہے ہمیں ہمیشہ رہنا چاہیے کہ نیک نیت کے ساتھ اگرچہ رہیں گے تو انشاءاللہ ہمارا خاتمہ جیسا بھی ہو, دعا کریں گے کہ خاتمہ بالخیر ہو, خاتمہ جیسا بھی ہو اللہ تعالیٰ اپنے نیت کے بنیاد پہ ہم سب کو جزا دیں گا انشاءاللہ العزیز, آمین. اب آئیے جنت کے حقدار کون ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پورے کے پورے انشاءاللہ جنت کے حقدار ہیں. قرآن کے اندر ان کے تعلق سے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 100 میں, اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے ایک آیت ہے سورہ 98 کی آیت نمبر 8 اور 9 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ تمام لوگوں سے اللہ راضی ہو گیا اور یہ لوگ اللہ سے راضی ہو گئے. تو یہ سب کہاں ہوں گے؟ اللہ جن سے راضی ہو گیا تو کہاں ہوں گے؟ سورہ بینہ کے اندر سورہ نمبر 98 کے اندر آیت نمبر 8-9 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کا اجر جنت ہے. بولے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے صحابہ تھے؟ بول کے مشہور حدیث سن کے ہم لوگ 1,24,000 تھے اور اس سے بھی زیادہ تھے, انشاءاللہ اللہ چاہے تو ان سے بھی زیادہ ہوگی. تو پورے کے پورے سے اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا, اور انہی نہیں بلکہ بہت سارے الگ الگ موقع پر جو ہے اللہ تعالیٰ
different different نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے companions کو جو ہے نام کے ساتھ کہا کرتے تھے کہ یہ جنتی ہیں یہ جنتی ہیں یہ جنتی ہیں مثال کے طور پر جب آپ پڑھیں گے جامعہ ترمذی جلد نمبر 6 کے حدیث نمبر 3747 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 لوگوں کو بشارہ سنائے تھے عشرہ مبشرہ جن کو بولتے ہیں عشرہ مبشرہ جن کو بولتے ہیں 10 لوگوں کو وہ 10 لوگ جنتی ہیں اور ان کے علاوہ بھی دیگر صحابہ حضرت سعد بن معاذ جیسے ہیں حضرت حارثہ بن نعمان جیسے ہیں اور کئی سارے ایسے صحابہ ہیں جو جنت کے حقدار ہیں اور ان کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرماتا ہے رضوان من اللہ اکبر اللہ تعالیٰ کی رضا ہو گئے سے لوگ ہیں سب ان کے لئے یہی کافی ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء سورہ نمبر 4 کے آیت نمبر 13 میں فرماتے ہیں مَنْ يُتِي اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلُهُمْ جَنَّاتِ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ مَنْ يُتِي اللَّهَ وَرَسُولَهُ جو لوگ اللہ اور اللہ کی اطاعت کرتے ہیں آج یہ مسئلہ ذرا گمراہی میں ہے اللہ اور اللہ کی اطاعت کرتے ہیں يُدْخِلُهُ جَنَّاتِ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ یہ لوگ تمام کے تمام ایسے باغات میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے سے نہریں بہتے ہوئے ہوں گے بولے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنا ضروری ہے میرے بھائیو کسی ان کے بعد آنے والے کسی کی اطاعت ہمیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے اگرچہ کہ وہ بھی اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں کریں گے تو انشاءاللہ ان کی بات مان سکتے لیکن ان کی بھی اطاعت آپ کے لئے جائز نہیں ہے تو قرآن کے اندر سورہ وضاحت کے ساتھ اللہ تعالیٰ سورہ حجاب سورہ نمبر 33 کا آیت نمبر 21 میں فرماتا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولُ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے لئے رول موڈل ہے ہمیں کسی دوسرے کو دیکھ کے وہ اسے بننے کی کوشش نہیں کرنا بلکہ اللہ کے نبی ہمارے لئے کافی ہیں اور ان کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ کئی مقامات پر جو ہے کئی سارے لوگوں سے مخاطب ہے اور فرماتا ہے تمام لوگ جنت میں ہوں گے تمام لوگ جنت میں ہوں گے کئی سارے جنت کے حقدار آخر میں ایک سورے میں اللہ تعالیٰ مختصر طور پر فرماتا ہے سورہ الاسر سورہ اسر میں فرماتا ہے سورہ نمبر 102 کی آیت نمبر سورہ نمبر 103 کی آیت نمبر 1-3 میں فرماتا ہے والاسر زمانے کی قسم ان الانسان لفی خسر تمام انسان خسارے میں ہے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا سِوَائِ ان لوگوں کے جو ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ایمان اور عملِ صالح دونوں بھی ضروری ہے بھائیو خالی ایمان رکھ کے بیٹھ گئے سمجھو نہیں ہو سکتا عملِ صالح شرط ہے ایمان تو بنیاد ہے سمجھو بیس ہے سمجھو ایلیجیبلٹی ہے سمجھو ایمان ایلیجیبلٹی ہے لیکن دوسرا شرط اللہ کیا فرماتا ہے وَعَمِلِ الصَّالِحَاتِ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ بعض جگہ پہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا سورہ بینہ سورہ نمبر 98 کی آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کرے اولئك هم خير البريه ان کا خیر ان کا اجر اللہ کے پاس ہے بولے ایمان کے ساتھ عمل صالح الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر حق کی طرف اسلام کی دعوت کی طرف اسلام کے تعلیمات کے طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے طرف اسوہ حسنہ کے طرف ہم لوگوں کو بلانا ہے یہ شرط ہے جنت میں جانے کے لیے وتواصوا بالصبر اور ہمیں صبر کرنا چاہیے یہ بھی شرط ہے جنت میں جانے کے لیے یہ چار مختصر طور پر اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرماتے ہیں اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے تفصیلات ہیں جو میں وقت کی قلت ہونے کی وجہ سے آپ سے نہیں بول سکا آخر میں میں ایک حدیث کے ساتھ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس اقوال کے ساتھ میں میری گفتگو کو ختم کرنا چاہوں گا اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جامعہ ترمذی کی جلد نمبر 4 کی حدیث نمبر 2572 آج سے دعا کیجئے آج سے ہم سب یہ دعا کیجئے یہ دعا سکھاتے ہیں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جنت کو پانے کے لئے جو شخص روز میں صبح میں 3 مرتبہ شام میں 3 مرتبہ یہ دعا پوچھے گا یہ دعا پڑھے گا کیا بول کے اللہم انی اسألک الجنت ونعوذ بک من النار جو شخص روز میں صبح میں 2-3 مرتبہ اور شام میں 3 مرتبہ جنت کو پانے کی اور جہنم سے بچنے کی دعا اللہ سے کریں گا تو جنت اس کے تعلق سے سوال کرے گی کہ اے اللہ جو تیرا بندہ مجھ میں آنے کے خواہش کرتا ہے کہ اے اللہ تو اس کو مجھ میں عطا فرما بول کے جنت ہمارے لئے دعا کریں گے اور جہنم بھی دعا کرے گی ہمارے لئے جہنم ہمارے دعا کریں گے اس کے لئے وہ بندے کے لئے جو یہ دعا پڑتا ہے وَنَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ جہنم سے بچنے کے لئے جو دعا کرے گا تو جہنم اس کے لئے دعا کرے گی کہ اے اللہ سبحانہ وتعالی جو بندہ تیرا مجھ سے بچنے کی خواہش کرتا ہے تو اسے مجھ سے دور کر بولتی تو اسے مجھ سے دور کر بول کے جہنم بھی ہماری سفارش کرتی اللہ اکبر اسی لئے آئیے آج سے ہم انشاءاللہ یہ دعا کو صبح میں اور شام میں یہ دعا پڑھتے جائے اللہم انی اسألک الجنت ونعوذ بکا من النار انشاءاللہ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی قسم ہے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات حق ہے
اور انشاءاللہ یہ پڑھنے والے عمل صالحات ایمان کی بنیاد پر کرنے والے انشاءاللہ انشاءاللہ جنت میں جائیں گے اور وہ پورے حسین جو آج ہم نے سنا ہے اپنے آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو جزائے خیر عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ